नाज़रीन, सुबह सवेरे पाकिस्तान के साथ आप सबको हमारा सुबह का सलाम। और मैं हूं आपके साथ रमशा कंवल, आपकी मेज़बान। सुबह का आगाज़ करेंगे इस बात के साथ कि हम बहुत सारी चीज़ों में इतने ज़्यादा बिज़ी हो गए हैं अपनी डेली लाइफ में, अपने रूटीन में, कि हम जो हमारा अल्टीमेट गोल है उसके बारे में नहीं सोचते। अब आप सोच रहे होंगे कि जब मैं अल्टीमेट गोल की बात करती हूँ तो यकीनन किसी प्रोफेशनल बनने की बात कर रही होंगी कि मुझे डॉक्टर बनना है, मुझे इंजीनियर बनना है, या मुझे अपने बिजनेस में इसको यहाँ तक लेके जाना है। लेकिन जब हम बात करते हैं अल्टीमेट गोल की, तो ये सारे गोल्स दुनियावी गोल हैं। हमें जिस मकसद के तहत इस दुनिया में उतारा गया है, जिसके लिए इंसानों को बनाया गया और यहाँ पर भेजा गया, कि वो यहाँ पर टेम्परेरी तौर पर इस दुनिया में भेजे गए और उसके बाद उनका एक दायमी सफ़र शुरू होना है। और वो दायमी सफ़र और उसमें जीत होना, वो हमारा अल्टीमेट गोल है। लेकिन हम यहाँ दुनियावी ज़िंदगी में इतने मगन हो चुके हैं कि हमें उस बात को, हम उस चीज़ को जो कि हकीकत है और जो दायमी है, हमने उसे भूल जाते हैं, नेगलेक्ट कर देते हैं, या उसकी अहमियत पर इतना ज़ोर नहीं देते। और हम यहाँ पर जो टेम्परेरी ज़िंदगी है उसमें मगन और बिज़ी होकर रह गए हैं और सिर्फ उन्हीं के कामों में अपना वक्त गुजारते हैं। लेकिन हमें इस चीज़ को रियलाइज़ करना बहुत ज़रूरी है कि हमें इस ज़िंदगी के बाद जो अगली ज़िंदगी है, मौत के बाद आपकी जिस ज़िंदगी का सफ़र शुरू होना है, जिस चीज़ का आगाज़ होना है, और वहाँ पर जाकर आपने जो यहाँ पर काम किए, जो यहाँ पर आपने बीज बोए हैं, उसका फल या उसका समर आपको वहाँ जाके मिलना है। तो हमें उसकी तैयारी करनी है। ज़िंदगी में यहाँ पर अच्छी ज़िंदगी गुजारनी है, अच्छे काम करने हैं, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना है, लेकिन साथ साथ इस बात को नहीं भूलना कि मौत भी आनी है और मौत के बाद की तैयारी ज़रूर रखनी है। हम बहुत दफ़ा कहते हैं कि जनाब हमने ज़िंदगी में ये किया और वो किया, मुझे क्या मिला, लेकिन साथ साथ हम अल्लाह ताला को याद रखें, शुक्रगुजारी करें, अल्लाह ताला के साथ जो उसकी नेमतें हैं उस पर शुक्र अदा करें, और अपनी मौत की तैयारी ख़ुद करके जाएं, किसी और पर रिलाय ना करें। उसकी तैयारी कैसे होगी? आप नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, जो सारे अरकान हैं वो पूरे करें, सदक़ात दें, ख़ुद करें, अपने लिए ख़ुद पढ़ें। इसी बात के साथ हम आज के शो का आगाज़ करेंगे और ये जानेंगे कि हमें ना सिर्फ ज़िंदगी में अपनी अच्छी ज़िंदगी गुजारनी है, बल्कि जो हमारी दायमी ज़िंदगी है हमें उसकी तैयारी अच्छी करनी है और उस तैयारी को खुद करके जाना है। तो इसी बात के साथ आज के शो का आगाज़ करेंगे। मौसम की बात आज आपसे करें तो मौसम जनाब बहुत ज़्यादा चेंज हो रहा है, क्योंकि कभी सर्दी है, कभी थोड़ा सा मौसम में जो है ना वो कमी आ जाती है सर्दी की शिद्दत में। लेकिन अगर आज लाहौर की बात की जाए तो लाहौर में खासी ठंड है, कम से कम दर्जा हरारत 6 डिग्री सेंटीग्रेड, ज़्यादा से ज़्यादा 16 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। और लाहौर के बाद हम रुख करेंगे इस्लामाबाद का, तो इस्लामाबाद में भी काफ़ी ठंड है, अभी भी 4 डिग्री सेंटीग्रेड कम से कम दर्जा हरारत, ज़्यादा से ज़्यादा 16 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। इस्लामाबाद के बाद रुख करेंगे कराची का। कराची में सूरज निकला हुआ है, बतदरीज कुछ कमी आ चुकी है सर्दी में, 11 डिग्री सेंटीग्रेड कम से कम दर्जा हरारत और ज़्यादा से ज़्यादा 24 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। कराची के बाद रुख करते हैं पेशावर का, तो पेशावर में सूरत हाल ये है कि कम से कम दर्जा हरारत 4 डिग्री सेंटीग्रेड और ज़्यादा से ज़्यादा 17 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। और पेशावर के बाद हम रुख करते हैं कोयटा का, तो कोयटा में पारा -3 तक जा पहुँचा है। और अच्छी बात यह है कि 3 से बढ़कर ज़्यादा से ज़्यादा 8 तक आज दर्जा हरारत जाएगा, तो यानी सर्दी में कुछ कमी वाक़ई हो गई है। सूरज निकल गया है, वो जो बर्फ़ से हर चीज़ ढकी हुई थी, अब सूरज निकलने के बाद वो बर्फ़ भी पिघलना शुरू हो जाएगी अब आहिस्ता आहिस्ता। और आज़ाद कश्मीर की बात की जाए तो वहाँ पर भी सूरज निकला हुआ है, -3 डिग्री सेंटीग्रेड कम से कम दर्जा हरारत होगा और ज़्यादा से ज़्यादा 7 डिग्री सेंटीग्रेड आज बताया जा रहा है। अब हम अपने सेगमेंट में आगे बढ़ते हैं और आज आपकी मुलाकात करवाएंगे कि ऐसे होनहार बच्चे से कि जिसकी बहुत ही खूबसूरत आवाज़ है और उस आवाज़ के इस्तेमाल करते हुए वो मुख्तलिफ नातिया मुकाबलों में शिरकत करते हैं। और उन्होंने कराची मैट्रिक बोर्ड में सालाना नातिया मुकाबला हुआ, उसमें मुसलसल दूसरी बार
اول پوزیشن حاصل کی ہے. اس کے علاوہ آل پرائیویٹ اسکولز کمپٹیشن ہے جہاں وہ بھی انہوں نے اپنے نام کیا ٹائٹل. پورے آل کراچی کی ہم بات کریں تو بڑے زبردست ان کی آواز ہے ماشاءاللہ, بہت خوبصورت انداز میں نعت یا کلام پیش کرتے ہیں. تو ان کو آج ہم نے مدعو کیا اپنے شو کے اندر. ان کا نام ہے مفید حیدر, اور مفید حیدر کو ویلکم کریں گے شو میں. السلام علیکم مفید, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ. مفید یہ بتائیے کہ کتنے عرصے سے آپ جو ہے نا وہ نعت پڑھ رہے ہیں, کب سے نعت پڑھنا شروع کیا آپ نے, کون آپ کو سکھاتا ہے؟ جب میں 6 سال کا تھا, بھائی میرے پڑھتے ہیں تو میں بس ان کو دیکھ کے میں نے پڑھنا شروع کرا تھا. آپ کس کلاس میں پڑھتے ہیں ابھی مفید؟ ابھی میٹرک میں ہوں میں. صحیح. تو یہ بتائیں کہ نعت پڑھنے کا شوق آپ کو بھائی کو دیکھ کے ہی ہوا یا اور بھی کوئی فیملی ممبرز ہیں جو نعت پڑھتے ہیں؟ جی بالکل, بھائی کو دیکھ کر بھی ہوا اور کچھ ایسے میرے فیوریٹ نعت خواں ہیں جن کو دیکھ کر مجھے شوق چڑھا. کون کون آپ کے پسندیدہ نعت خواں ہیں, کنہیں فالو کرتے ہیں آپ؟ زبی مسعود صاحب ہیں اور خورشید احمد صاحب ہیں. زبردست, وہ تو ہمارے بھی بہت زیادہ فیوریٹ ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ نعت آپ صرف ان کو دیکھ کے فالو کرتے ہیں, ان کو دیکھ کے کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تلفظ ان سے سیکھتے ہیں, لے ان سے سیکھتے ہیں, یا آپ کو باقاعدہ طور پر نعت کی کوئی پریکٹس بھی کراتا ہے, کوئی استاد وغیرہ بھی ہیں آپ کے؟ جی بالکل, استاد انتظار حسین خان صاحب ہیں, بس ان سے لیتا ہوں میں. صحیح. تو آج آپ ہمیں کون سی نعت سنا رہے ہیں؟ خورشید احمد صاحب کی ایک بڑی مشہور نعت ہے کرم آج والا, سنائیے. اس کے کچھ اشعار آپ کی سماعت ہے. ضرور سنائیے. کرم آج بالائے بام گیا ہے, کرم آج بالائے, کرم آج بالائے بام گیا ہے, زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے, کرم آج بالائے. درودوں کی بارش ہے کونوں مکان پر, درودوں کی بارش ہے کونوں مکان پر, کہ آج انبیاء کا امام آ گیا ہے, کرم آج بالائے. مجھے مل گئی دونوں عالموں کی شاہی, مجھے مل گئی دونوں عالموں کی شاہی, میرا ان کے منگتوں میں نام آ گیا ہے, کرم آج بالائے. میرے پاس کچھ بھی نہ تھا روزے محشر, میرے پاس کچھ بھی نہ تھا روزے محشر, نبی کا وسیلہ ہی کام آ گیا ہے, کرم آج بالائے. مزہ جب ہے سرکار محشر میں کہہ دیں, مزہ جب ہے سرکار محشر میں کہہ دیں, وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے,
کرم آج بالائے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. مفید حیدر تو بہت ہی خوبصورت انداز میں بہت خوبصورت کلام. اچھا کون چوز کرتا ہے کہ آپ نے کون سا کلام پڑھنا ہے, کس کو آپ خوبصورتی سے نبھا سکتے ہیں؟ اور اس کے علاوہ نعت کے علاوہ دیگر چیزیں بھی پڑھتے ہیں, منقبت وغیرہ بھی آپ پڑھتے ہیں؟ جی بالکل, بابا بتاتے ہیں سب کچھ کب کیا پڑھنا ہے, بس انہی کے ذریعے جو ہے وہ سب کچھ چلتا ہے. اچھا مفید, تو کچھ اس سے بھی سنا دیں کچھ تھوڑا سا. بالکل, امام حسین کے بارے میں سنائیے. جی جی بالکل سنائیے. ہر ایک کام خدا کا حسین جانتے ہیں, ہر ایک کام خدا کا حسین جانتے ہیں. خدا کا خود ہی ہے کہنا حسین جانتے ہیں. جہاں بھی ختم ہے پرواز عقل انسانی, جہاں بھی ختم ہے پرواز عقل انسانی, وہاں سے آگے کا رستہ حسین جانتے ہیں. بنایا جاتا ہے مٹی کو کیسر سونا, یہ قاعدہ یہ قرینہ حسین جانتے ہیں. ہوا کا کام دیوں کو بجھانا ہے, لیکن ہوا کا کام دیوں کو بجھانا ہے, لیکن دیے ہوا میں جلانا حسین جانتے ہیں. ہر ایک کام خدا کا حسین جانتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ مفید, بہت ہی خوبصورت انداز. اور اللہ تعالیٰ جس طرح آپ نے ابھی 1 اور 2 اور کچھ مقابلے جیتے, اسی طرح آپ جائیں زندگی میں اور مقابلے جیتیں اور زیادہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس ہنر میں مہارت آپ کو دے, اور ہم سب کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. بہت شکریہ مفید حیدر, آپ نے ہمارے پروگرام میں وقت دیا, اور آل دا بیسٹ آف لک ٹو یو کہ آپ آگے بڑھو زندگی میں اور اسی طرح ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے رہو. ہم اپنے سیگمنٹ میں آگے بڑھیں گے اور ہم آپ کو بتائیں کہ بلوچستان کی اگر بات کی جائے, جہاں ہم نے سندھ کا آپ کو ایک ٹیلنٹ دکھایا, اب ذرا کوئٹہ کا رخ کریں گے اور وہاں پر ایک کوئٹہ کی بچی کا ایک ڈیفرنٹ ٹیلنٹ آپ کو دکھائیں, کیونکہ ہم کہتے ہیں نا کہ پاکستان کی سرزمین جو ہے وہ خوبصورت ہنرمند بچوں سے مالا مال ہے. تو جناب آپ کو ملاقات آج ہم کروانے جا رہے ہیں 7 سالہ ثروت فاطمہ سے, جو کہ بلوچستان کی سب سے کم عمر بیڈمنٹن پلیئر ہیں. اب اپنی کمال پھرتی ایک تو رکھتی ہیں اور ایسے مقابلے انہوں نے جیتے ہیں کہ آپ بھی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکیں گے. یہ آپ مختلف دیکھ رہے ہیں کہ بچی نے جو مقابلے جیتے ہیں ان کی ہم تصاویر بھی آپ کو دکھا رہے ہیں. اب حال ہی میں ایک پنجاب میں مقابلہ ہوا ہے جہاں پر نیشنل جونیئر چیمپئن شپ ہوئی بیڈمنٹن کی, اور اس نے اپنے سے 2 گنا جو بڑی عمر کی 16 سالہ کھلاڑی کو ہرا کر سیمی فائنل تک رسائی حاصل کر لی. تو ثروت خود چونکہ 7 سال کی ہیں, کیسے کرتی ہیں اور یہ سارے کارنامے کیسے اتنی سی عمر میں انجام دے رہی ہیں, آج ثروت سے ہم نے بلا لیا کیونکہ بڑی کیوریوسٹی تھی کہ ثروت آخر ایسا کیا کرتی ہے. تو جانیں گے ثروت سے. السلام علیکم ثروت, کیسی ہیں آپ؟
ٹھیک ٹھاک. آپ کیسے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. اچھا مجھے یہ بتائیں آپ کہ آپ تو ہیں 7 سال کی, سامنے والی آپ کی جو کمپٹیٹر تھی وہ 16 سال کی, کیسے مقابلہ کیا؟ قد تو آپ کا اتنا سا ہوگا اس کے جو ہے سامنے, ڈر نہیں لگا اس کو ہراتے ہوئے؟ نہیں ڈرا, بس کھیلا تو جیت گئی. کیا سوچتی ہو آپ جب آپ کے سامنے آپ کی دوسری جو ہے نا پلیئر آ کے کھڑی ہو, کیا سوچتی ہیں آپ کہ اس کو میں کیسے ہراؤں گی؟ مطلب فارمولے پر کھیلتی ہوں تو ادھر لاب لگانا ہے, ڈراپ اسمیش لگانا ہے, تو اس فارمولے پر کھیلتی ہوں میں. اوہ آئی سی. فارمولے کیسے لگاتی ہو؟ یہ یاد رہتے ہیں فارمولے, کب مجھے کیا کرنا ہے؟ جی. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, ایک تو یہ کہتے ہیں نا کہ بیڈمنٹن, کیونکہ ہم بھی کچھ تھوڑا بہت کھیل ہی لیتے ہیں, تو یہ بتائیے کہ ہائٹ کا بڑا میٹر کرتا ہے بیڈمنٹن جب آپ کھیلو, تو آپ تو چھوٹے سے قد کے ہو اور آپ کے سامنے اتنے بڑے بڑے لوگ آ کے کھیلتے ہیں, تو آپ کو یہ نہیں ہوتا کہ میں کیسے جو ہے نا اتنا ہائی جمپ کروں اور جا کے شاٹ لگاؤں؟ پھر کیسے کرتی ہو مینج؟ جب سینٹر کوڈ آتی ہے تو میں اسمیش کرتی ہوں, جب تھوڑا پیچھے جاتا ہے میں ڈراپ کرتی ہوں, تو تھوڑا ایسے پھر میں لاب لگاتی ہوں, تو ایسے میں کھیلتی ہوں. اچھا آپ اتنی چھوٹی سی ہیں, آپ کو یہ شوق کیسے پیدا ہوا؟ کیونکہ اتنی سی عمر میں تو بچے آج کل کے خاص طور پہ یا تو جو ہے نا بھاگ دوڑ کے کھیل زیادہ سے زیادہ کھیل لیتے ہیں, فزیکل ایکٹیویٹی تو ہے نہیں اتنی, یا موبائل میں جو ہے نا وہ لگے رہتے ہیں, ٹی وی میں لگے رہتے ہیں. یہ آپ کو بیڈمنٹن کا شوق کیسے پیدا ہوا؟ میرے ڈیڈ بیڈمنٹن کھیلتی تھی تو میں ضد کرتا تھا میں بھی جاؤں گی, تو ایسے میں نے دیکھتی تھی وہ لوگ پریکٹس کر رہے, تو بچوں کو پریکٹس کرا رہے تھے, تو مجھے شوق ہوا تو میں نے بھی اسٹارٹ کیا. تو آپ کو آپ کے ابو ٹرین کرتے؟ جی, میرا ڈیڈ میرا کوچ ہے اور میرا ڈیڈ بھی ہے. اچھا تو آپ ٹریننگ کہاں پہ لیتی ہیں ابو کے ساتھ؟ تاجی خان کمپلیکس. اوکے, تو یہ آپ خود اتنی چھوٹی سی ہیں, بیڈمنٹن بھی کھیلتی ہیں, اسکول جاتی ہیں, کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں؟ میں اسکول جاتی ہوں, کلاس 2 پر پڑھتی ہوں. اوہ یو ٹو ینگ. تو اب مجھے یہ بتائیں کہ اسکول میں کبھی کسی کے ساتھ کھیلا ہے بیڈمنٹن؟ اسکول والے کھیلنے دیتے ہیں؟ کبھی کبھی کھیلتی ہوں. اچھا بابا کے ساتھ کتنی دیر پریکٹس کرتی ہیں آپ روزانہ؟ اسکول جاتی ہیں, پھر اور کیا آپ کا روٹین ہوتا ہے؟ اسکول سے آ کے پریکٹس کرتی ہیں یا شام میں کرتی ہیں؟ جب چھٹی ہوتا ہے 3 گھنٹے صبح پریکٹس کرتی ہوں, تو 2 گھنٹے شام کو پریکٹس کرتی ہوں. جب اسکول ہوتی ہے تو جب 3 گھنٹے شام پریکٹس کرتی ہوں. نہیں تو 3 گھنٹے آپ یعنی اسکول جانے سے پہلے پریکٹس کر کے جاتی ہیں؟ نہیں, مطلب اسکول ہوتی ہے میں شام کو پریکٹس کرتی ہوں 3 گھنٹے, اور اسکول مطلب چھٹی ہوتی ہے تو میں صبح کے ٹائم. اچھا صحیح. تو فرینڈز وغیرہ کھیلتی ہیں آپ کی کوئی بیڈمنٹن؟ آپ کو دیکھ کے انسپائر ہوتی ہیں کہ ہم بھی کھیلیں گے, ثروت اتنا اچھا کھیلتی ہے تو ہم کیوں نہیں کھیل سکتی؟ جی کھیلتے ہیں, تو بڑے لوگ ہیں میرے ایج کے, مطلب نہیں اتنے لوگ. اچھا تو اور آپ کے اسکول والے خوش ہوتے ہیں, آپ کی ٹیچرز خوش ہوتی ہیں کہ یہ دیکھو ہماری اسٹوڈنٹ ہے اور اتنی زبردست جو ہے نا وہ بیڈمنٹن پلیئر, اتنے بڑے بڑے لوگوں کو جا کے ہرا کے آ جاتی ہے, وہ کیا کہتے ہیں؟ جی خوش ہوتا ہے, بتاتے ہیں کنگریچولیشنز, مبارکباد دیتی ہے. اچھا یہ بتائیں اب تک کتنے کمپٹیشنز میں آپ حصہ لے چکی ہیں ثروت؟ بہت سے مطلب کمپٹیشن ہوئے تو میں نے سیپریٹ مطلب دیا ہے. پڑھائی میں اچھی ہے, پڑھنے کا دل کرتا ہے آپ کا, یا پڑھائی میں بالکل دل نہیں لگتا, صرف دل چاہتا ہے کہ میں بیڈمنٹن؟ پہلے بیڈمنٹن نہیں, فرسٹ بیڈمنٹن ہے, سیکنڈ میرا مطلب اسٹڈی ہے. سیکنڈ اسٹڈی ہے. اچھا ڈانٹ پڑتی ہے گھر میں سیکنڈ اسٹڈی کو رکھتی ہو تو پاپا یا امی ڈانٹتے ہو, سختی کرتے ہو, تم پڑھتی تو بالکل بھی نہیں ہو, تم تو بس کھیلتی رہتی ہو, ایسی ڈانٹ پڑتی ہے گھر پہ؟ نہیں ڈانٹ نہیں پڑتی ہے, کیونکہ بتاتے ہیں آپ دونوں کو میں کور کرتی ہوں تو نہیں. اچھا تو ذرا بتائیں آپ پڑھائی میں کتنی اچھی ہیں, کوئی پوئم سنا دیں, کوئی جو ہے نا رائم سنا دیں ہمیں. آتا ہے آپ کو, یاد ہے کچھ ابھی؟
कोई मिली नगमा याद है वो सुना दो। शर्म आ रही है। अच्छा मुझे, हाँ चले कोई बात नहीं, पता लग रहा है कि फर्स्ट प्रायोरिटी जो है ना वो बैडमिंटन है। बिल्कुल बैडमिंटन है। खेलने में देखें कितना जो है ना वो कॉन्फिडेंट है बच्ची, और जिसमें महारत हो इंसान को, फिर देखें आपको उसका कॉन्फिडेंस लेवल कहाँ पे पहुँचता है। और बैडमिंटन के अलावा कुछ और खेलती हैं आप? मुझे स्पोर्ट्स ऑल ओवर पसंद है, लेकिन माय फेवरेट गेम इज बैडमिंटन। सही। और दोस्तों के साथ क्या खेलती हैं? बैडमिंटन खेलती हूँ बस, और थोड़ा ऐसे हाइड एंड सी वगैरह खेलती हूँ। सही। तो अब ये बताएं कि आगे जाके फ्यूचर में आपने क्या करना है? बैडमिंटन प्लेयर बनना है? जी, मुझे पाकिस्तान चैम्पियन बनना है, और वर्ल्ड चैम्पियन और ओलंपिक चैम्पियन मुझे बनना है। वाह ज़बरदस्त। तो आपके गोल सेट हैं और हम आपको ऑल द बेस्ट कहेंगे कि जो आपके गोल्स हैं आप उसमें कामयाब हों, ना सिर्फ कोयटा बल्कि पूरे पाकिस्तान का नाम दुनिया भर में रोशन करें, और इसी तरह ज़बरदस्त तरीके से खेलती रहें। जैसे कि आप जब आप उतरती हैं कोर्ट में तो बिल्कुल ही डिफरेंट एक लगता है कि सरवत जो है ना वो बिल्कुल डिफरेंट ही बच्ची है, और जो अभी हम देख रहे हो बिल्कुल छोटी सी नन्ही सी क्यूट सी। लेकिन सरवत लाहौर कब आ रही हैं? मेरे साथ कब आपका जो है ना वो मैच होने जा रहा है? मैं भी बैडमिंटन खेलती हूँ। आप लाहौर पर है तो मुझे नहीं पता मैं कब लाहौर आऊँगी। बस आप जब भी लाहौर आएंगी आप मुझे ज़रूर कॉल करिए, फिर हमारा मैच होने जा रहा है, ज़रा देखें ना कि कैसा मुकाबला रहता है। सरवत को मैं हराती हूँ या सरवत मुझे हराती है। ठीक है, हमारी मुलाकात हो रही है इंशाल्लाह। ऑल द वेरी बेस्ट ऑफ लक टू यू। लेकिन मैं आपको ये कहूँगी कि इतनी सी उम्र में आपने इतना बड़ा जो है ना वो अचीवमेंट्स अभी से कर ली हैं, और आगे जाके अल्लाह ताला आपको और इसमें जो है ना वो एक्सेल आप कर सके और पाकिस्तान का नाम रोशन कर सके। थैंक यू सो मच सरवत। वेलकम बैक इन द शो। तो आप कुछ बात करेंगे सुबह सवेरे पाकिस्तान में पाकिस्तान स्टॉक मार्केट की, क्योंकि कहा जा रहा है कि इस हफ्ते रुझान जो है वो बेहतर रहेगा और मौशी मैदान में बड़ी अच्छी खबरें आने वाली हैं। तो स्टॉक एक्सचेंज की क्या सूरत हाल रहेगी और ये हफ्ता कैसा रहेगा, इस पर बात करेंगे। हमारे नुमाइंदे शराज अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। तो शराज बताइएगा कि ओवरऑल, पहले तो आज हफ्ते के कारोबार का आखिरी दिन है, तो स्टॉक एक्सचेंज ओवरऑल पूरे हफ्ते कैसा रहा और क्या कहा जा रहा है नेक्स्ट वीक, बेहतरी आएगी या मंदी भी देखी जा सकती है? जी बिल्कुल, कारोबारी हफ्ते का आज आखिरी रोज़ है और ट्रेडिंग के आगाज़ के साथ ही मार्केट में मुस्बत रुझान देखा गया और इस वक्त इंडेक्स 150 से ज़ायद पॉइंट्स इजाफे के बाद 42,000 पॉइंट्स की जो सतह है वो दोबारा अबूर करने में कामयाब हो चुका है। पूरे हफ्ते की अगर बात की जाए तो इस हफ्ते जो है मार्केट में उतार चढ़ाव का सिलसिला जो है वो जारी रहा। उसकी बेशतर वजूहात हैं। सबसे पहली वजह कि स्टेट बैंक की जानिब से मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान होना था और इस वजह से जो सरमायाकार हैं वो मोहतार रवैया अख्तियार किए हुए थे, क्योंकि फैसला होना था कि शरह सूद बरकरार रखा जाएगा या इसमें किसी किस्म की कमी हो सकती है जिससे इन्वेस्टर्स को जो है काफ़ी फ़ायदा होगा। लेकिन स्टेट बैंक की जानिब से जो मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान किया गया है उसमें शरह सूद 13.25% पर बरकरार रखा गया है। इसके अलावा जो आलमी सतह पर हम देख रहे हैं कि कोरोना वायरस जो है वो बहुत तेज़ी से फैल रहा है, जिसकी वजह से चाइनीज़ इकॉनमी बहुत ज़्यादा मुतासिर हो रही है और वही इम्पैक्ट जो है तमाम तर दुनिया की जो मार्केटें हैं उस पर असरअंदाज हो रही है। मनफी रुझान मार्केटों में देखा जा रहा है और उसी का असर स्टॉक मार्केट में भी देखा गया, क्योंकि मार्केट इस हफ्ते 41,000 पॉइंट्स की सतह पर भी आ गया था, यानी 2,000 पॉइंट्स जो है कमी देखी गई थी। लेकिन उसके बाद सूरत हाल में कुछ बेहतरी के साथ साथ मार्केट ने एक मरतबा फिर रिकवर किया है और इस वक्त मार्केट एक मरतबा फिर 42,000 पॉइंट्स की जो सतह है वो अबूर करने में कामयाब हो चुकी है और स्टॉक ब्रोकर्स का यही मौक़िफ़ है कि आने वाले दिन मज़ीद बेहतरी की तरफ ही जाएंगे, क्योंकि जो माशी अशारियाँ हैं वो मुस्बत रुझान दिखा रहे हैं और इसका इम्पैक्ट आने वाले दिनों में बेहतर सरमायाकारी के तौर पर देखा जा सकता है। तो डॉलर क्या कहा जा रहा है? डॉलर भी आगे आने वाले दिनों में स्टेबल नज़र आ रहा है या बढ़ता हुआ या कमी दिखाई देगी हमें?
جی ڈالر کی قدر میں مسلسل جو ہے ہم کافی عرصے سے مستحکم اسے دیکھ رہے ہیں. 154 روپے 50 پیسے سے لے کر 155 روپے کی سطح پر ٹریڈ ہوتا ہوا مسلسل دیکھا جا رہا ہے. 10-20 پیسے کی جو چینجز ہیں جو ٹریڈنگ کے دوران اس میں دیکھا جا رہا ہے, لیکن اس کے باوجود کوئی بڑا فرق نظر نہیں آ رہا ہے. اس کے علاوہ جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں اس میں مسلسل اضافہ کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے. ایک بہترین ریزرو ہونے کی وجہ سے اس کے علاوہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ بھی جو ہے اس میں بھی کمی دیکھی جا رہی ہے. تو کوئی زیادہ پریشر نظر نہیں آ رہا کرنسی کے اوپر, اور آنے والے دنوں میں بھی جو ہے ڈالر سستا رہ سکتا ہے. سونے کی قیمت کے حوالے سے بھی بتا دیجیے گا. جی سونے کی قیمت میں بھی سونے کی قیمت جو ہے وہ ٹوٹلی ڈیپینڈ کرتی ہے انٹرنیشنل مارکیٹ کے حوالے سے, اور اس وقت انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی جو ڈالر ہے جو گولڈ ہے وہ اتار چڑھاؤ کا جو ہے وہاں پر بھی سلسلہ جاری ہے. $5 اور $10 کا جو ڈفرینس ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر دیکھا جا رہا ہے, اور اسی وجہ سے ہم مقامی مارکیٹ میں بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو سونا ہے وہ 91,500 اور 90,000 کے درمیان جو ہے وہ ٹریڈ ہو رہا ہے. ایک ہفتے کا اگر موازنہ کریں تو گزشتہ اس ہفتے کے آغاز پر 90,000 فی تولہ جو ہے وہ سونا تھا, اور اس وقت 1,500 روپے اضافے کے بعد پورے ہفتے کے دوران 91,500 روپے کی سطح پر آ چکا ہے. صحیح, بہت شکریہ شیراز احمد, آپ ہمیں اسٹاک ایکسچینج کی صورتحال سے اپڈیٹ, آپ کا بہت شکریہ. ہم بات کریں گے ماہر معاشیات میر محمد علی خان صاحب بھی ہمارے ساتھ شامل ہے, گفتگو ہے, انہیں بھی ویلکم کرتے ہیں شو میں. السلام علیکم میر محمد صاحب, کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہیں؟ وعلیکم السلام, آپ کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ہوں. الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں سر. اچھا, سب سے پہلے جس طرح ابھی ہمیں شیراز بتا رہے تھے کہ کورونا وائرس کی وجہ سے ہم نے دیکھا تھا کہ ایک تو چائنیز اکانومی کچھ ڈاؤن ہے, جس کی وجہ سے اسٹاک ایکسچینج میں بھی صورتحال کچھ ڈیفرنٹ رہی ہے. پاکستانی اکانومی پر خاص طور پر کورونا وائرس کا کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے, کیونکہ ٹریڈ چائنا کے ساتھ کافی زیادہ ہوتا ہے, بزنس جو ہے وہ اینٹیٹیز کافی زیادہ انوالو رہتی ہیں چائنا اور پاکستان کے درمیان, تو کچھ امپیکٹ دیکھ رہے ہیں پاکستان کی اکانومی کے اوپر یا نہیں سر؟ جی اللہ کرے کہ یہ کنٹین ہو جائے, مگر آج صبح ہی یا کل رات کو ویسٹ میں WHO نے اس کو ایک ورلڈ وائڈ پینڈیمک ڈکلیئر کر دیا ہے ایز آف لاسٹ نائٹ. تو اس قسم کے وائرسز جو ہوتے ہیں, ایک دفعہ سارز آیا تھا, سارز کرونا وائرس, سیریس ایکیوٹ ریسپیٹوری سنڈروم جو تھا کوئی 17-18 سال پہلے, اس وقت بھی دنیا کی ساری معیشتیں جو تھیں وہ بہت زیادہ اثر انداز ہوئی تھی. وہ اس لیے عموماً ہوتا ہے کہ دنیا اتنی گلوبلائز ہو چکی ہے کہ ہم اتنا ٹریول کر رہے ہوتے ہیں بزنس ڈیلز کے لیے, وہ بزنس ڈیلز کنکلوڈ ہوتی ہیں فیس ٹو فیس موسٹلی, تو وہ رک جاتی ہیں. جب اس قسم کا کوئی وائرس ہوتا ہے, تھریٹ ہوتا ہے, تو رک جاتی ہیں, اور لوگ خصوصاً ان ایریا سے امپورٹ بھی اپنی بند کر دیتے ہیں کہ شاید ایسا نہ ہو کہ کوئی نان ہیومن کیریئر ہو اس ڈیزیز کا. تو یہ اس وقت تو جب تک یہ کنٹین نہیں ہوتا, مجھے نہیں لگ رہا کہ اکانومیز یا اسٹاک مارکیٹ میں اسٹیبلٹی دنیا میں کہیں آ سکے گی, کیونکہ اس کا کوئی ڈائریکٹ کوریلیشن نہیں ہوتا, مگر ایک فیئر بیس چیز ہوتی ہے. بالکل, کیونکہ اسٹاک مارکیٹ تو ڈیپینڈ نہیں کر رہی ہوتی کہ ذرا سا بھی فیئر ہوگا یا حالات جو ہے نا بالکل 1 انچ بھی جو ہے نا اپ اینڈ ڈاؤن آتا ہے, تو امپیکٹ اسٹاک ایکسچینج میں سب سے پہلے آتا ہے. ایک اور بات یہ کہ میر محمد صاحب کے اوور آل اگر ہم پاکستان کی اکانومی کی بات کریں تو کہا جا رہا تھا کہ صورتحال اب بہتر ہوتی نظر آئے گی, لیکن براہ راست فائدہ عوام کو نہیں ہو رہا ہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے اسٹیبلٹی کب تک آ سکتی ہے اور بہتری کب ہوگی؟ دیکھیں, اسٹیبلٹی کا جو سال تھا وہ پچھلا سال تھا, اور میرے خیال میں یہ حکومت سم واٹ کامیاب ہو چکی ہے اسٹیبلٹی لانے میں. کیسے؟ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو کنٹرول کیا, ریزروز کو تھوڑی سی بہتری لے کر آئے, امپورٹس کو بہت زیادہ کم کیا, ایکسپورٹس کو زیادہ کیا, کرنسی کو اسٹیبل کیا, اسٹاک مارکیٹ 30-35% اوپر آئی, مگر ان سب کے باوجود انفلیشن کنٹرول میں ابھی تک نہیں آیا ہے. ایک عام آدمی کو معیشت سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس کو ان سارے فگرز کیا میں 40 اور فگرز بتا دوں گا, ان کو نہ سمجھ آئیں گے اور نہ ہی سمجھ آنا چاہیے ایک عام آدمی کو. تو ہم یہ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ ہم ان کو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کے فگرز بتائیں اور کہیں کہ آپ خوش ہو جائیں. وہ جب خوش ہوگا جب انفلیشن کم ہوگی. اور میرے خیال میں اس دفعہ اسٹیٹ بینک نے جو 2 دن پہلے جیسے شیراز نے کہا کہ 13.25 پہ اس کو کنٹین رکھا انٹرسٹ ریٹ کو, میرے خیال میں یہ آخری دفعہ کیا ہے انہوں نے. میرا یہ پرسنل ایک ایکسپیرینس کہہ رہا ہے کہ اگلی مانیٹری پالیسی میں یہ تھوڑا سا نیچے لے کر آئیں گے. تو کہنے کا
مقصد یہ ہے کہ انفلیشن کو کنٹرول کرنا شروع کر دیا جانا چاہیے. اب انٹرسٹ ریٹس کو نیچے لے کر آنا چاہیے اب آہستہ آہستہ. میں یہ نہیں کہہ رہا, دیکھیں نا, اگر آپ 7% مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ یہ بات آپ بالکل درست کر رہے ہیں. جہاں ہم ایک عام آدمی کی بات کرتے ہیں نا کہ عام آدمی اس لیے پریشان ہے کہ ہر چیز مہنگی ہے, ہر چیز کے ریٹس دگنے ہو چکے ہیں, بہت زیادہ اضافہ ہو چکا ہے ان چیز میں. اگر ہم گروسریز کی بات کریں وہ بہت زیادہ مہنگی ہے, دال سبزی بہت مہنگی ہے, گوشت بہت مہنگا ہے, جس کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں. دوسری طرف یہ کہ ہماری جو بزنس کمیونٹی ہے وہ بھی کوئی اتنی زیادہ جو ہے نا خوش دکھائی نہیں دے رہی ہے. کہ اگر ہم ایک ہائی کلاس میں بزنس کمیونٹی کی بات نہیں کر رہی ہوں, لیکن ایک وہ طبقہ جو کہ مڈل کلاس ہے یا جو کہ اپنے بزنسز رن کر رہا ہے, کہہ رہے ہیں کہ کاروبار نہیں. آپ مارکیٹس میں جا کے دیکھیں صورتحال بالکل ڈفرینٹ ہے. تو وہ بہتری کب ہمیں دکھائی دے گی, وہ طبقہ جو ہے نا کب فیسیلیٹیٹ ہوتا نظر آئے گا؟ میں آپ سے ایک بات کہوں, ہم پاکستانی بہت زیادہ ناشکرے بھی ہیں بعض اوقات. ہمیں تھوڑی سی چیز بڑی نظر آتی ہے, ہمیں فائدے میں نقصان ہو جائے تو ہم رونا شروع ہو جاتے ہیں کہ جی پچھلے سال میں نے 50 لاکھ فائدہ کمایا تھا, اس دفعہ 35 کما رہا ہوں تو دنیا لٹ گئی ہے میری. تو دیکھیں نا, جب پوری دنیا کی معیشتیں جو ہوتی ہیں وہ سکلکل ہوتی ہیں. دنیا کی کوئی معیشت ایسی نہیں ہے کہ وہ 0 سے 200 پہ گئی ہو. مثال کے طور پہ ایک بات کر رہا ہوں ڈائریکٹلی, اس سائیکلز ہوتی ہیں, اوپر جاتی ہے, نیچے آتی ہے, پھر اور اوپر جاتی ہے, پھر تھوڑی سی نیچے آتی ہے. مگر گراف جو اس کا ہوتا ہے وہ ایسے اینگل پہ ہوتا ہے کہ اگر آپ 20 سال کی یا 25 سال کی پروگریس دیکھیں تو وہ اوپر ہی ہوتی ہے. تو اچھا, جو چھوٹے دکاندار ہیں, میں آپ کو ایک مثال دوں. 2 یا 3 دن پہلے میں کوئی ایک چھوٹی سی چیز لینے کے لیے ایک دکان کے پاس گیا, اس نے مجھے کہا 2500 روپے. مجھے پتا تھا وہ تقریباً 1500-1600 روپے کی ہونی چاہیے. میں نے کہا بھائی 2500 روپے کیوں کہ لیں گے جی, پیچھے سے بہت مہنگی آ رہی ہے. میں اگلی دکان پہ گیا تو وہی چیز وہ 3300 روپے پہ بیچ رہا تھا. میں نے کہا کیوں, تو کہتے ہیں جی پیچھے سے مہنگی آ رہی ہے. اچھا, اکثر یہ بھی ہوتا ہے میر صاحب کے بازار جاتے ہیں, کیونکہ آج کل کافی زیادہ جو ہے نا وہ چینجز کر رہے ہیں گھر میں, تو اب رہتا ہے بازار میں جانا, تو اکثر جملہ جو سننے کو ملتا ہے دکانداروں سے, وہ سب سے پہلے یہ کہتے ہیں کہ مس جو ہے نا وہ تبدیلی آ گئی ہے, ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے. تو یہ جو ہے نا وہ بڑا سلوگن ان ہے. آپ منافع میں کمی کی بات کر رہے ہیں نا, لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ کاروبار ہی نہیں ہے, منافع تو پھر بہت دور کی بات ہے. دیکھیے نا, کاروبار میں سلو ڈاؤن تو ظاہر ہے آیا ہے. یہ ایک سمپل سی بات ہے. جب مہنگائی آتی ہے تو قوت خرید میں کمی آتی ہے. جب قوت خرید میں کمی آتی ہے تو لوگ جو ہیں وہ فضول چیزیں خریدنا تو سب میں پہلے بند کر دیتے ہیں. تو اس وجہ سے ایک سطح کے اوپر تو بہت جو خواہشات والی چیزیں ہیں وہ تو لوگ فوراً ہی بند کر دیتے ہیں. اور اس کے بعد جب نیچے والی اشیاء کی خرد و نوش کی پرائسز اوپر بڑھ جاتی ہے تو اصل دکھ وہاں پر ہوتا ہے. دیکھیں, اس ملک کے امیر آدمی کو کبھی کوئی نقصان نہیں ہوا ہے. جتنی بھی مہنگائی آئی ہے اس ملک میں, کبھی امیر آدمی صرف وہ اپنے کروڑوں کے پروفٹ کو رو رہا ہوتا ہے. اصل جو غریب ہے, جس کی روٹی 7 روپے سے 10 روپے ہو جائے تو وہ تو ہمارے دل میں درد ہونا چاہیے. دوسری چیز, ہمارے یہاں پہ کوئی پرائس کنٹرول میکنزم نہیں ہے. بالکل ایسا ہی ہے. پروونسز کو چھوڑ دیا گیا ہے کہ آپ اپنے پروونس میں اپنے پرائسز کو کنٹرول کریں. کمپلین لوگوں کی فیڈرل گورنمنٹ سے ہوتی ہے کیونکہ لیک آف نالج ہے. یہ لوگوں کو نہیں پتا کہ پرائس کنٹرول پروونشل سبجیکٹ ہے. تو میرے نظر میں تو ایک فیڈرل گورنمنٹ کو بھی ایک پرائس کنٹرول اتھارٹی بنانی چاہیے امیڈیٹلی, جو چھاپے مارے, سزائیں دے, مثالیں بنائیں ان لوگوں کی جو ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں. اب یہ دیکھیں نا کہ اب یہ آپ نے ذخیرہ اندوزی کی بات کی ہے, یہ جو مارکیٹ میں انسٹیبلٹی لے کر آتے ہیں لوگ. ابھی ہم نے ریسنٹلی دیکھا آٹے کا بحران اتنا زیادہ شور ہوا, یہ کہا گیا کہ جناب آٹا سٹاک میں رکھ لیا گیا ہے, قیمتیں بہت زیادہ بڑھا دی جاتی ہیں. تو کس سطح پر آ کر حکومت ان چیزوں کو سٹیبل کر سکتی ہے؟ کیونکہ یہ اس سے پہلے ہم نے چینی کا دیکھا کہ چینی کے ساتھ کیا ہوتا تھا. تو مطلب یہ مختلف مراحل میں چیزیں ہوتی رہی ہیں, میکینزم لیکن آج تک موجود نہیں ہے. کیا کر سکتے ہیں؟ بہت اچھی بات کی یہ آپ نے جو آٹے کی بات کی نا, یہ میرے دل پہ لگتی ہے, اس لیے کہ چند مہینے پہلے ہم ویٹ ایکسپورٹ کر رہے تھے. کیوں کر رہے تھے ویٹ ایکسپورٹ؟
کیا حکومت 8 مہینے کا پلان نہیں بنا سکتی سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کی بیسس کے اوپر اور پروڈکشن کی بیسس کے اوپر؟ آپ گفٹ کر رہے تھے افغانستان کو ہنڈریڈز آف تھاؤزنڈز آف ٹنز آف ویٹ، کس لیے؟ دیکھیں نا، یہ مس مینجمنٹ ہے. مس مینجمنٹ کو بہتر کرنا پڑے گا. آپ گندم کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں اور پھر 6 مہینے کے بعد اکنامک کمیٹی بیٹھ کے کہتی ہے کہ جی اب آپ گندم کو امپورٹ کر لیں. دنیا میں کہیں ایسے نہیں ہوتا. ان سب چیزوں کی پلاننگ ہوتی ہے. آپ کو پتا ہوتا ہے پر منتھ کنزمپشن کیا ہے فلاور کی، کتنے ملین ٹنز یا کتنے 100,000 ٹنز ہے. تو اس لحاظ سے آپ کہتے ہیں کہ جی اس سال پروڈکشن اس مہینے میں فصل کٹے گی تو شاید کچھ گیپ آ سکے. ہمارے یہاں اس کو ریگولیٹ کون کرے گا؟ کس کی ذمہ داری ہے کہ جس نے یہ ایکشنز لینے ہیں کہ ایسے بحران پیدا ہی نہ ہو؟ یہ تو ایک انسرٹینٹی آتی ہے اور قیمتیں آسمان پہ پہنچ جاتی ہیں، اس کے بعد جو ہے وہ پھر ایک نئی بحث کا آغاز ہو جاتا ہے. یہ فیڈرل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. ایکسپورٹ اور امپورٹ کرنا یہ ایک فیڈرل سبجیکٹ ہے. کوئی پروونس جو ہے وہ وفاقی حکومت کی بہاف کے اوپر ویٹ امپورٹ نہ کر سکتا ہے، نہ گفٹ کر سکتا ہے، نہ ایکسپورٹ کر سکتا ہے. تو جو چیزیں ہمیں فیڈرل گورنمنٹ سے ڈیمانڈ کرنی ہے وہ فیڈرل سے کریں، جو ہمیں پروونشل سے کرنی ہے پروونشل سے کریں. یہ ویٹ یا شوگر کا معاملہ جو ہے ایبسلیوٹلی اٹ از اے فیڈرل گورنمنٹ ریسپانسبلٹی. بالکل. اب ہم وفاقی حکومت کی چونکہ بات کریں، ایک اور چیلنج جو یہ تھا اکانومی کو، وہ یہ تھا کہ FATF یا گرے لسٹ میں پاکستان کا جو ہے وہ نام تھا. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جلدی یہ فیصلہ کر لیا جائے گا کہ گرے لسٹ میں سے پاکستان کا نام نکال دیا جائے. آلریڈی جب پاکستان کا نام نکل جائے گا تو ایک سیف زون میں ہم ہوں گے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے بعد جو امپیکٹ ہوگا وہ چینج ہوگا؟ آثار جو نظر آ رہے ہیں آپ کو بہتری کی طرف نظر آ رہے ہیں؟ بہترین امپیکٹ ہوگا، اچھا نہیں ہوگا، بہترین امپیکٹ انشاءاللہ. اللہ میری بات کو پوری کرے. اس لیے کہ گرے لسٹ میں رہنے کا مطلب ہے بہت سی ریسٹرکشنز ہوتی ہیں. انٹرنیشنل ٹریڈ کی بھی ریسٹرکشنز تھوڑی سی ہوتی ہیں، پرسیپشنل ریسٹرکشنز ہوتی ہیں، اس کے بعد ڈونر ایجنسیز کی ریسٹرکشنز ہوتی ہیں، FDI کی ریسٹرکشنز ہوتی ہیں. شاید وہ آن دا بکس نہ ہو ریسٹرکشنز مگر پرسیپشنل ریسٹرکشنز ہوتی ہیں. تو اس لحاظ سے جب ہم گرے لسٹ سے نکلیں گے تو انشاءاللہ میرے خیال میں فلڈ گیٹس اوپن ہوں گے انویسٹمنٹس کے، اور یہ بہت زیادہ سراہا جائے گا. اور پاکستان تو پوری دنیا کے ریڈار پہ ہمیشہ سے ہی رہا ہے، اچھے میں یا برے میں. تو جب ایک ریڈار زدہ ملک، لیکن ویسے آپ میر محمد صاحب اس بات کا کریڈٹ عمران خان صاحب کو دیں گے کہ جس طرح کے ان کا انفلوئنس ہے اوور آل ورلڈ میں، جو امیج ہے عمران خان صاحب کا وہ بڑا زبردست ہے اور پازیٹیو ہے، جس کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ مختلف ممالک کے جو وزرائے اعظم ہیں وہ بھی آئے ہیں، دورے بھی ہوئے ہیں، اور اگر عمران خان صاحب بھی جاتے ہیں تو جس طرح ان کو ویلکم کیا جاتا ہے، عزت دی جاتی ہے، اور اوور آل بزنس کمیونٹی ان کے اوپر خاصا ریلائی کر رہی ہے، اعتماد کرتی ہے. تو ان کی پرسنالٹی کا انفلوئنس بھی آئے گا اس تمام چیزوں پر اور پاکستان کی معیشت پر. دیکھیں میرے خیال میں تو عمران خان نے صرف چھکے ہی مارے ہیں اوورسیز. اگر فارن پالیسی یا فارن ڈپلومیسی کی آپ بات کرتے ہیں تو میری نظر میں اس فیلڈ میں تو کپتان نے صرف چھکے مارے ہیں ہر بال کے اوپر. ماشاءاللہ پاکستان کا امیج بہتر ہوا ہے، ہمارا نیریٹو بہتر ہوا ہے. ہمارا پڑوسی ملک جو ہمیں آئسولیٹ کرنے جا رہا تھا، آپ یہ دیکھیں کہ وہ آئسولیٹ ہو چکا ہے اس وقت. اکانومسٹ میگزین کے فرنٹ پیج کے اوپر جب ایک گیندے کا پھول لگا اور نیچے لکھا ہو انٹالرنٹ انڈیا، تو اس وقت مجھے صرف مسکراہٹ کے علاوہ کچھ نہیں، صرف اس لیے کہ وہ ہمیں بدنام کرنا چاہ رہے تھے. تو میرے خیال میں تو یہ بہت ہی اچھی چیز ہے. عمران خان ہیز ڈن اے گریٹ جاب اوورسیز. دیکھیں نا ہمارا پرابلم کیا ہے، ہم ٹوٹلی بلیک اینڈ وائٹ ہو جاتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ یا تو اس حکومت نے بالکل ہی غلط کیا ہے یا بہت ہی اچھا کیا ہے. ہمیں ایز اے سٹیزن جہاں سراہنا ہے وہاں دل کھول کے سراہیں، جہاں بہتری چاہیے وہاں دل کھول کے بہتری ڈیمانڈ کریں. بالکل ایسا، کیونکہ یہ پاکستان نہ عمران خان کا ہے، نہ نواز شریف کا ہے، نہ زرداری کا ہے، نہ کسی کا. یہ پاکستان ہم سب کا ہے. بالکل ایسے. چلیں اچھی بات یہ ہے کہ اللہ ایسا یہی کرے کہ ہماری جو معیشت ہے جس طرح سے پیشن گوئیاں کی جا رہی ہیں بہت زیادہ، کہ آگے جا کے اور بہتر صورتحال ہونے والی ہے اور امپیکٹس بہت زیادہ اچھے آئیں گے، تو وہ پاکستان میں آؤٹ کم آنا شروع ہو جائے گا. بہت شکریہ میر محمد خان صاحب، آپ نے وقت دیا، آپ نے شامل آپ گفتگو رہے.
अपने अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे और अब आपको बताएंगे अदब फेस्टिवल के बारे में, जो कि कराची में होने जा रहा है और इसका आगाज़ हो जाएगा जल्द ही। और आज से क्योंकि अदब फेस्टिवल शुरू हो रहा है, ये अदब फेस्टिवल के बारे में आपको बताएं कि यहाँ पर मुख्तलिफ सेशंस किए जाते हैं जहाँ पर उर्दू को फ़रोग़ दिया जाता है और अदब से मुताल्लिक़ बात की जाती है। इफ्तिखार आरिफ साहब मौजूद हैं हमारे साथ, जो कि मारूफ शायर हैं, अदीब हैं, उन्हें शामिल गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम इफ्तिखार आरिफ साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं, अल्लाह का बहुत शुक्र है, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। इफ्तिखार आरिफ साहब, अदब फेस्टिवल आज से शुरू हो रहा है, किन किन तरह के सेशंस हमें देखेंगे और इस अदब फेस्टिवल का प्लान क्या है, फ़ायदा क्या होगा इसका? असल में अदब फेस्टिवल जो है वो मुल्क में तख्लीकी सरगर्मियों को और अदबी सरगर्मियों को बढ़ाने के लिए, उनको फ़रोग़ देने के लिए मुनक़िद किए जाते हैं। अमीना सैयद हमारी बहुत ही मुमताज़ दानिश्वर और बहुत ही फ़आल ख़ातून हैं, जिन्होंने अदब और तालीम के शोबे में बहुत ही आलमी सतह पर खिदमत अंजाम दी और हमारे बहुत ही अजीज़, बहुत ही अच्छे अफसाना निगार और अंग्रेज़ी और उर्दू दोनों के बहुत ही मशहूर स्कॉलर डॉक्टर आसिफ फर्रुखी, ये दोनों इसके रूह रवां हैं। इन्होंने बहुत से सेशंस हैं, समझिए 3 दिन तक सेशंस हैं, उसमें अंग्रेज़ी के सेशंस हैं, उर्दू के सेशंस हैं और पाकिस्तान की मुख्तलिफ ज़बानों के सेशंस हैं। तो इसको आप यूँ समझिए कि अदब की तमाम जहतों को इसमें नुमाया करने की कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान से जो यहाँ इस्लामाबाद से किशोर नाहिर साहबा तशरीफ ले जा रही हैं, मैं जा रहा हूँ वहाँ। जो बड़े अदीब और शायर हैं, असद मोहम्मद खां और हसन मंजर साहब और जो अफजाल सैयद और अजरा अब्बास और शाहिदा हसन, तमाम बड़े लिखने वाले उर्दू के और मुल्क भर से वहाँ जमा हो रहे हैं, बैनुल अक़वामी। सही। इफ्तिखार साहब, हम ये देखते हैं कि जब हम एक ख़ास तबके की बात करते हैं तो वो तो लोग इन्वॉल्व हैं, लेकिन ख़ास तौर पर नौजवानों के लिए इसमें क्या अट्रैक्शन होगी, क्योंकि उनको अदब के करीब लाना, उनका एक्सपोजर उर्दू से या अंग्रेज़ी दीगर अदब से करवाना इस वक्त कितना इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि चेंज हो चुका है जो इंटरेस्ट है। ये अगर आपको अंदाज़ा हो कि पाकिस्तान में इस वक्त बहुत से फेस्टिवल्स होते हैं। अभी आर्ट्स काउंसिल कराची का बहुत बड़ा जलसा हुआ, लाहौर लिटरेरी फेस्टिवल का इनेकाद होता है, इस्लामाबाद में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस का मेला होता है, कराची में उनका मेला होता है। मैंने ये देखा कि यहाँ ख़ानदान शरीक होते हैं, नौजवान शरीक होते हैं और ख़वातीन की बहुत बड़ी तादाद शरीक होती है। ये जो एक ख्याल है और एक बदगुमानी है कि नौजवान तख्लीकी सरगर्मियों में हिस्सा नहीं लेते, ये मैं समझता हूँ कि हकीकत पर मबनी नहीं है। सही, तो ये तो बड़ी ज़बरदस्त बात है इफ्तिखार आरिफ साहब के नौजवान नस्ल जो है ख़ास तौर पर इसमें शिरकत कर रही है और जो अपने सीनियर्स हैं, जैसे कि आप सारे लोग और जिनका आपने मुख्तलिफ लोगों के सेशंस हैं, उनके सेशन अटेंड करने की बहुत सारी सीख मिलती है और अदब को फ़रोग़ मिलता है, तख्लीकी सलाहियतें जो हैं वो उजागर होती हैं और लोगों का एक्सपोजर बढ़ता है। बहुत शुक्रिया इफ्तिखार साहब हमारे साथ मौजूद थे। जनाब, आज बात करेंगे उस टॉपिक पर, उस अहम मौजू पर, और इसका मकसद सिर्फ यही है कि मरने के बाद इंसान याद कब तक रहता है, हम किसी शख्स को कब तक याद रखते हैं। हम कहते तो हैं कि इंसान चला गया, मेरी ज़िंदगी में बहुत अहम था, जिस वक्त वो रुखसत हो रहा होता है या रुखसत हो जाता है या बीमारी में मुब्तला होता है या पता होता है कि आपने जो है ना ज़िंदगी कम रह गई है, वक्त कम रह गया, बहुत तकलीफ़ हो रही होती है, बहुत रोते हैं हम मैयतों पर बैठकर, और कुछ रोज़ गुजरते हैं, कुछ अरसा गुजरता है और उसके बाद हम उन्हें भूल जाते हैं। तो ये टाइम पीरियड कितना है और क्या वाकई इंसान इतनी तेज़ी से चीज़ों को भुला देता है कि जिनके लिए हम इतना तड़प रहे होते हैं, रो रहे होते हैं, आहो बका कर रहे होते हैं कि हमारे प्यारे हमसे दूर ना हो। सॉरी, ज़िंदगी में इतनी सी अहमियत है कि जब वो गुजर जाते हैं तो कुछ दिनों के बाद हम सब अपनी नॉर्मल लाइफ में आ जाते हैं। ये एक पहलू है, लेकिन एक पहलू वो भी है कि जिनके जब प्यारे गुजर जाते हैं तो वो उस ट्रॉमा से नहीं निकल सकते। किसी के वालिदैन गुजर जाएं, किसी का हमसफ़र गुजर जाए, किसी के बच्चे गुजर जाएं, या जो है
बहन भाई हो, दोस्त हो, वो गुजर जाए तो उनकी ज़िंदगी के अंदर एक ऐसा खला पैदा हो जाता है जो किसी भी सूरत ख़त्म नहीं होता, वो पुर नहीं होता। कुछ ऐसे भी लोग हैं जो उसी ट्रॉमा में ज़िंदगी गुजारते हैं, उसी डिप्रेशन में ज़िंदगी गुजारते हैं कि अब वो नहीं है तो कुछ नहीं हो सकता, ज़िंदगी आगे नहीं बढ़ सकती। तो हमें इसी बात का आज तयन करना है कि जो हमारे प्यारे गुजर जाए, हमसे दूर हो जाएं, उन्हें किस हद तक याद रखना है, कब तक याद रखना है, उनके हुकूक किस तरह से अदा करने हैं, और हमें एक बैलेंस किस तरह से रखना है। ना कि हम इतने गम में मुब्तला हो जाएं या इतना अपनी ज़िंदगियों में मगन हो जाएं कि बिल्कुल ही पीछे मुड़कर ना देखें और हम अपना आप भी आगे ना देखें। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। हमारा जो पैनल हमारे साथ मौजूद है आज इस अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए, उन सब का तारुफ आपसे कराते चलें। प्रोफेसर नासिर महमूद साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, इस्लामिक स्कॉलर हैं, और उनसे सैर हासिल गुफ्तगू करेंगे इस हवाले से कि ख़ास तौर पर इस्लाम ने क्या बताया है कि अपने मुर्दों के साथ, या जो आपके लोग आपके अजीज़ इस दुनिया से रुखसत हो जाएं, उनके साथ फिर क्या बर्ताव है, कब तक उनके लिए क्या करना चाहिए। इन तमाम चीज़ों पर हम बात करेंगे। साथ साथ डॉक्टर सैयद इमरान मुर्तज़ा साहब मौजूद हैं जो कि माहिर नफ्सियात हैं। जो अभी मैंने जिस पहलू का जिक्र किया ना कि अक्सर लोग उस ट्रॉमा में रह जाते हैं, उस डिप्रेशन में रह जाते हैं, और अक्सर लोग बहुत जल्दी उससे निकल आते हैं, भूल जाते हैं। तो क्या होता है आपके दिमाग में, किस तरह इन्फ्लुएंस होता है, और फिर किस तरीके से हमने अपनी ज़िंदगी में इसमें बैलेंस पैदा करना है, डॉक्टर साहब से इस पर बात करेंगे। साथ साथ बीना गोइंदी साहबा हमारे साथ मौजूद हैं जो कि मुसन्निफ़ा हैं, कॉलम निगार हैं, और मैं हर दफ़ा यही बात कहती हूँ कि सारी चीज़ों के साथ साथ जो सोसाइटी है ना उसके लिए दर्द रखती हैं, उसको बहुत क्लोजली कीनली स्टडी करती हैं। तो हम उस सोसाइटी पर, सोशल बिहेवियर्स पर बात करेंगे कि हम जो सब ये कर रहे होते हैं ये हमारे इर्द गिर्द इन्फ्लुएंस है, या हम बदल चुके हैं, या हम जो है चीज़ों में इतने ज़्यादा इन्वॉल्व हैं। साथ साथ कराची स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब जो कि इस्लामिक स्कॉलर हैं, मुफ्ती हैं, और उनसे भी यही जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार तरीक़ा कार क्या है कि जो लोग ज़िंदगी अपनी यहाँ से सफ़र रुखसत ले चुके हैं और फिर अगला सफ़र उनका शुरू हो गया, लेकिन उनके प्यारे यहाँ पर रहकर क्या कर सकते हैं। इन तमाम चीज़ों पर बात होगी। सबसे पहले टॉपिक को ओपन करते हैं और सबसे पहले यही बात करेंगे कि नासिर साहब, जब हम बात करते हैं कि इंसान रुखसत हो गया है, आप क्या समझते हैं, जब आप देख रहे होते हैं लोगों को करीब से, कब तक इंसान याद रहता है? कुछ लोग कहते हैं कि जनाब हम सालों नहीं भूले, कुछ लोगों को कुछ चंद दिन लगते हैं, अब तीजा हो गया बात ख़त्म हो गई, 40वां हो गया अब तो बिल्कुल ही चैप्टर क्लोज हो गया, बरसी आती तो याद आता है कि जना कोई था भी इंसान। क्या सिलसिला है, कैसे आप देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात यह है कि सबसे पहले तो ये बात ज़हन में रखनी चाहिए कि मौत एक अटल हकीकत है, बेशक है, और इसका इनकार दुनिया में कोई भी नहीं कर सकता, ना कोई करता है। और ये एक ऐसी हकीकत है कि आज तक किसी ने इसका इनकार नहीं किया। आप देखें दुनिया में बहुत सारे लोग हैं अल्लाह का इनकार करने वाले, रसूलों का इनकार करने वाले, मज़हब का, बड़े बड़े हक़ाइक़ को जिन्होंने जुटला दिया। डॉक्टर साहब, मौत को कोई नहीं जुटला सका। मौत के आगे हर कोई बेबस है, और ये इंसान के जिस्म और रूह का एक ऐसा लतीफ़ ताल्लुक़ है कि जब ये कटता है तो इंसान की मौत वारिद हो जाती है। और अल्लाह ताला ने एक फ़ैसला सुना दिया जो हर इंसान के ज़हन में रहना चाहिए। इरशाद फरमाया, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा फ़मन ज़ुहज़िहा अनिन नारि व उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। अल्लाह ने फरमाया हर जान को मौत आनी है, बेशक, और जो शख्स फ़मन ज़ुहज़िहा अनिन नारि व उदख़िलल जन्नह फ़क़द फ़ाज़, कामयाब कौन है? कामयाब वो है जिसे दोज़ख से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया। ये इंसान की ज़िंदगी की कामयाबी है कि ज़िंदगी ऐसी गुजारे। अब जब कोई इंसान फ़ौत होता है, फ़ौत होने वाले के बाद हदीस मुबारक सुन लें, ये सारे सवालों का जवाब हो जाएगी। हुज़ूर सरवरद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये फरमान बहुत सारी कुतुब हदीस की किताबुल जनाइज़ में आया। आका ने फरमाया जब आप मरहूम को, मैयत को दफनाने के बाद लोग वापस आते हैं तो एक फ़रिश्ता मट्टी उठा के उनकी तरफ फेंकता है कि जाओ इसे भूल जाओ। दफनाने के फ़ौरन बाद बहुत सारे दिलों को सुकून मिल जाता है। उनकी कब्र को देख के, उनको दफना के, उन पर जनाजा पढ़ के, उनके साथ थोड़ी देर उनके मैयत के साथ गुजार के दिलों को सुकून मिल जाता है। अल्लाह ताला ने फिर आप जितना जितना कोई करीबी ताल्लुक़ को रिश्ता है, मसलन एक खावन फौत हो गया तो उसकी बीवी का उसके साथ बहुत करीबी ताल्लुक़ था, बहुत अरसा उन्होंने इकट्ठे गुजारा, उसको इजाज़त दे दी कि तुम 40 डेज़ तक अब उसको याद रख सकती हो, उसके लिए तुम बैठ सकती हो। उधर उसकी औलाद है, उसके रिश्तेदार हैं, जितने जितने को करीबी ताल्लुकात है, 3 दिन तक तुम बैठो। जो सिर्फ जानने पहचान
पहचानने वाले जनाजा की हद तक। लेकिन मेरा ये अपना एक्सपीरियंस भी है कि जनाजे के बाद कब्र में दफना के जब लोग वापस आते हैं तो तकरीबन हर दिल पर अल्लाह ख़ुद मरहम रख देता है, हर दिल पर। मरने वालों के साथ कोई नहीं मरता। और फिर वाकई वो वक्त आता है कि इंसान जिनके बगैर ज़िंदगी को मुमकिन ही नहीं समझता, वेरी नेक्स्ट डे अपने कामों में लोग मसरूफ़ हो जाते हैं। कोई 5 दिन, कोई 10 दिन, कोई बहुत अहम इंसान हो तो उसके लिए कुछ दिन ज़्यादा लग जाते हैं, लेकिन बहरहाल ज़िंदगी चलती रहती है, ज़िंदगी चलती रहती है। सब्र का अंसर तो अल्लाह ताला पैदा कर देता है, लेकिन इस नुक्ते पर भी बात करेंगे कि सब्र यकीन आ भी जाना चाहिए और करना चाहिए, क्योंकि ये इस्लाम ने हमें सिखाया, अल्लाह ताला ने कहा है। लेकिन बहुत सारे लोग उस तरीके से भी भूल जाते हैं कि फिर उन्हें याद ही नहीं रहता कि हमारे घर में कोई था भी, हमारे बड़े भी थे, हमारे बुजुर्ग भी थे। इस पर भी बात करेंगे, लेकिन ये पहलू जो आपने कहा कि सब्र देने वाला अल्लाह ताला है। कुछ लोग ऐसे होते हैं डॉक्टर इमरान साहब कि जिन्हें सब्र नहीं आ रहा होता, जैसे कि अभी बता रहे थे प्रोफेसर साहब भी कि मियाँ बीवी का ताल्लुक ऐसा है कि बहुत ज़्यादा क्लोज़ हैं, बॉन्ड बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। औलाद और माँ बाप का ताल्लुक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, ख़ास तौर पर अगर माँ की बात की जाए, उसका कोई बच्चा रुखसत हो जाए। तो अभी कुछ दिन पहले एक हमारे साथ कॉलर मौजूद थी, बल्कि कल ही की शायद बात है, कल एक कॉलर ने फ़ोन किया और उन्होंने कहा, हुमैरा उनका नाम था। आपको पता है कि मैं तो जो है ना वो अटक जाती हूँ वहीं पे, आपके साथ रहे कुछ सेशंस अभी पिछले दिनों प्रोग्राम में। तो उन्होंने कॉल की और कहा कि मेरी जो 1 साल की बेटी थी ना वो दुनिया से रुखसत हो गई। नहीं, चंद माह की बेटी थी और वो 1 साल पहले वो रुखसत हो चुकी है। और उसके बाद उनके 2 बेटे भी हैं, और उनके रुखसत होने के बाद भी वो उस बच्ची का जो है ना गम वो नहीं भुला पा रही हैं, और कहती हैं मैं उस डर में रहती हूँ कि मेरे इन बच्चों के साथ कुछ ना हो जाए। हम वसवसे पे कल खैर बात करते तो उस पर उन्होंने कहा, लेकिन वो उस उनका जो दिमाग है ना वो वहाँ से नहीं निकल पाती हैं। तो ये इंसान के साथ होता है प्रैक्टिकली, ये भी पहलू है। क्या होता है दिमाग में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपने ऐसी मौजू छेड़ दिया है, ये खुद डर लगने लगा अपने आप को कि हमारे साथ क्या होगा। बिल्कुल है। अच्छा जी, बात ये जो टॉपिक कह रहे हैं कि कौन से लोग याद रहते हैं और याद रहने चाहिए, जो लोग ज़िंदगी में अपने उन रिलेटिव्स का ख्याल नहीं रखते वो बाद में क्या करें। देखिए, जो लोग ज़िंदगी में अगर अपने पेरेंट्स का ख्याल रखते हैं, अपनी बीवी का, अपने शौहर का, अपने बच्चों के साथ ज़बरदस्त अटैचमेंट होती है, तो नेचुरली उनके जाने के बाद भी उनको वो याद रहते हैं, और ज़्यादा, जिस तरह प्रोफेसर साहब ने कहा कि ज़्यादा मुद्दत तक याद रहते हैं। लेकिन अगर वो ज़िंदगी के अंदर ही, और ये बहुत बड़ा अलमिया हमारे इस माशरे में काफ़ी तेज़ी से फैलता जा रहा है कि जो माशरे में जो ब्रेक्स आ रही हैं, ये हमारी फैमिली सिस्टम जो टूट रहा है, उसमें एक बात ये भी है सबसे बड़ी कि हमारे जो रिलेशंस हैं, हमारे जो ताल्लुकात हैं अपने साथ वाले रिश्तेदारों के साथ, वो बड़े कमज़ोर होते जा रहे हैं। तो ज़िंदगी में कमज़ोर हैं तो बाद में किसने पूछना, नंबर 1। दूसरा, जहाँ तक आपने ये बात की कि कुछ लोग बहुत ज़्यादा अटैच होते हैं और काफ़ी टाइम तक वो प्रॉब्लम में रहते हैं अपने अजीज़ के जाने के बाद, तो वो तो बाज़ ऐसी डिज़ीज़ है जिसको पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर कहते हैं कि बहुत बड़ा सानहा हुआ और वो काफ़ी दिन तक रहता है। तो उसमें तो ट्रीटमेंट की फिर ज़रूरत आती है, काउंसलिंग की ज़रूरत आती है। मैं आपको एक बहुत बड़ी बात बताना चाहता हूँ। मैंने एक बुक पढ़ी और उसमें रिसर्च थी, और उसमें लिखा था कि दुनिया में जितनी भी तकलीफ़ें किसी इंसान को आती हैं, कितनी भी तकलीफ़ें, जैसे फॉर एग्जांपल किसी की डेथ हो जाना, जैसे हम आज ये मौजू है, और कोई बहुत बड़ा नुकसान हो जाना, कोई और इश्यूज़ आ जाने ज़िंदगी के अंदर, लेकिन उसमें जो सबसे बड़ा तकलीफ़ पहलू है, आप हैरान हो जाए, वो किसी इंसान पे क्या होता है, वो किसी शख्स, किसी मर्द की बीवी का मर जाना बुढ़ापे में। ये सबसे ज़्यादा स्ट्रेस फील होने वाली तकलीफ़ है। यानी ये ऐसा मौजू है कि जिस पे हम कभी बात नहीं करते। यानी बच्चों का इंतकाल हो जाना, प्रॉपर्टी का जल जाना, नौकरी का चला जाना, तलाक़ का हो जाना, माइग्रेशन हो जाना, ये इतने बड़े स्ट्रेस नहीं है। जो सबसे बड़ा स्ट्रेस है वो बुढ़ापे में बीवी का इंतकाल हो जाना। अच्छा, बुढ़ापे में शौहर का इंतकाल होना इतना बड़ा इशू नहीं है, क्योंकि जैसे अभी आपने भी अपने इंट्रो में बताया और प्रोफेसर भी बता रहे थे कि वो माँ के साथ बच्चे अटैच हो जाते हैं और फिर 40 दिन तक उसको इजाज़त होती है कि उसका सोग मनाए। मर्द के साथ कोई सोग नहीं है। तो इस पे भी जो है ना वो माशरे को काम करना चाहिए। और जहाँ तक बात यह है कि हमें उनके साथ करना क्या है और हमें किस तरह से उनको याद रखना है, तो देखिए प्रैक्टिकली तौर पे माँ बाप की जो ट्रेनिंग होगी घर के अंदर,
वही अगली ज़िंदगी भी उनकी होगी। अब वो देखें ना कि आपने बड़ी खूबसूरत बात कर दी ना कि देखें हमारे जब हम ज़िंदगियों में उन्हें याद नहीं रख रहे, जब ज़िंदगियों में जो है ना हमारे उनके साथ वो मोहब्बत नहीं है, वो अफेक्शन नहीं है, वो बॉन्ड स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो आगे जाके तो फिर मरने के बाद तो फिर क्या ही होगा हाल। बिल्कुल। मीना गोविंदी साहब, किस तरीके से ट्रेनिंग हो सकती है कि एक बैलेंस, जो मैं बार बार यही लफ्ज़ इस्तेमाल कर रही हूँ, बैलेंस, ना ज़्यादा हो ना कम हो, ना ज़्यादा हो ना कम हो, वो बैलेंस होना कितना ज़रूरी है? माँ बाप खुद इस पर कितना जो है ना वो ट्रेन कर सकते हैं अपने आगे नस्ल को, औलाद नहीं मैं कहूँगी, नस्ल को, क्योंकि उस औलाद ने आगे ट्रेन करना है और फिर आगे फर्दर उसने चलना है। तो ये चीज़ें हमें माँ बाप ही सिखाएंगे, माशरा सिखाएगा, या हम जो है ना इस्लाम हमें सिखाता तो सब कुछ है लेकिन हम सीखना नहीं चाहते शायद? अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मैं समझती हूँ कि ये टॉपिक इतना इंटरेस्टिंग इसलिए है कि दिस इज़ द रियलिटी। बिल्कुल ऐसे, इट्स लाइक द रियल रियलिटी ऑफ लाइफ। ये है ज़िंदगी जो आई है उसको जाना है, वो किसी एस्पेक्ट में भी ले लें, हर वो चीज़ उसको फ़राक में जाना है, जो भी चीज़ हमारे वसल में है उसको हमारे से दूर होना है। पहली बात ये है कि इसमें होना है। अच्छा, इसका अगर हम अपने माशरों में और अपनी औलाद में और अपने अजीज़ व अकारिब के अलावा अगर जनरली हर ह्यूमन बीइंग ये समझे, सिंस द डे फर्स्ट से वो ये समझना शुरू कर दे कि हम यहाँ पे एक ट्रांजिट में हैं, हम यहाँ पे एक कलील मुद्दत के लिए हैं, हमें यहाँ पे क़याम एक मुख्तसर अरसे का मिला है, तो उसके बाद हमारी ज़िंदगियों में से बहुत सी बुराइयां हम कम करने लग जाएंगे। बिल्कुल। चूँकि इसलिए मैं मौत को रहमत भी कहती हूँ। चूँकि मैंने एक बल्कि अपना कॉलम लिखा था शाही मौत गाहें, वो मैंने वेस्ट के उसमें पर्सपेक्टिव में था कि मौत के लिए भी बाज़ दफ़ा ऐसी हालत मर्ग के ऊपर मरीज़ जो हैं उसके लिए भी दुआ करते हैं। यकीन माने कि मौत भी इंसान के लिए एक रहमत है, चूँकि मौत ज़िंदगी के ज़द में है। आप ये सोचिए कि हमें इंसान को ये सोचना चाहिए कि अगर हम यहाँ से किसी से जुदा हो रहे हैं तो वो किसी, अगर हम अपने बच्चों से जुदा हो जाते हैं, अमूमी तौर पे तो यही देखा जाता है कि वालिदैन की वफ़ात को पहले हम एक्सपेक्ट करते हैं, बुज़ुर्गों की वफ़ात को पहले एक्सपेक्ट करते हैं, वो इसलिए तो, लेकिन वो अपने वालिदैन से मिल रहे हैं। अच्छा, अब वो जो मिलाप है उसको भी सोचना चाहिए, हमें करना क्या है। मौत का, हमें ज़िंदगी और मौत का ये जो एक डिस्टेंस है, ये जो एक हमारा एक हमें एक जिसे कहते हैं ना लाएअमल है जो ज़िंदगी में, हमें उस पीरियड में क्या करना है, ये एक्चुअली यहीं पे हमारा इम्तहान शुरू होता है। अच्छा, अब उसमें पेन तो है, ऑफ कोर्स, कहीं आप बाहर चले जाएं, मौत तो चलें, बहुत बड़ी बात है। अगर आप दूसरे मुल्क चले जाते हैं, आप पैसा कमाने के लिए अपने बच्चों को, अपने मियाँ को या किसी को भी अजीज़ को भेजते हैं, तब भी आपको बहुत दर्द होता है। अलामा साहब, अमल के ज़रिए जो है हम कितना याद रख सकते हैं? क्योंकि मुफ्ती साहब जब भी बात यही होती है ना कि अब बड़े बुज़ुर्ग गुजर गए हैं, हमारे प्यारे गुजर गए हैं, हम दफनाकर भी आ गए हैं, और 3 दिन तक तो जी जनाब हमारे यहाँ वो सिलसिला रहता है कि हम पढ़ भी रहे हैं, बख्श भी रहे हैं, दम भी कर रहे हैं, सारी चीज़ें हो रही हैं, लेकिन उसके बाद कौन से ऐसे अमाल हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनका फ़ायदा हमारे जो मरहूमीन हैं उनको हम पहुँचा सकते हैं अपने अमल के ज़रिए? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाउज़ बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बहुत शुक्रिया। आज का अहम टॉपिक है, जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है वो भी बड़ा अहम है कि देखिए, हम यहाँ पे ज़िंदगी गुजारने के लिए आए हैं, आखिरत की तैयारी के लिए यहाँ दुनिया में हम भेजे गए हैं। अल्लाह फरमाता है, ईमान वालों अल्लाह से डरो और ऐसे डरो जैसे डरने का हक़ है, और तुम्हें मरना है तो बेशक तुम मुसलमान होकर मरो, इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, मुसलमान होकर मरो। और दूसरे एक मकाम में फरमाया, मन आमिल सालिहम मिन ज़करिन औ उनसा व हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबा, कि तुम में से जो भी अमल साले करे, चाहे वो मर्द हो या औरत, यकीनन जो अमल साले करता है हम उसे आखिरत में पाकीज़ा ज़िंदगी अता फरमाते हैं। सही। शर्त यह है कि उसके आमाल अच्छे हों, उसका किरदार करेक्टर अच्छा हो,
اب ہم یہاں دنیا میں آئے ہیں تھوڑے دنوں کے لیے، تو ہم یہاں پہ ہمیشہ یہاں رہنے والی یہ زندگی نہیں ہے. یہاں ہم تھوڑے دن 50 سال 60 سال زیادہ بھی چلے جائیں تو 100 سال تک ہم زندہ رہیں گے. اس کے بعد بے شک موت کو قبول کرنا ہے، عالم برزخ میں جانا ہے، عالم برزخ کی تیاری کرنی ہے، اور وہاں پہ صرف 100 سال نہیں، سینکڑوں سال سے بھی زیادہ، 1000 سال سے بھی زیادہ رہنا ہے. اور وہاں پہ ہزاروں سال سے بھی بلکہ لاکھوں سال سے بھی زیادہ، اربوں کھربوں سال سے بھی وہاں پہ زیادہ گزارنے والی زندگی ہے. بلکہ فرمایا ہم فیہا خالدون، وہاں تو تم ہمیشہ ہمیشہ رہو گے. تو جہاں پر ہمیشہ رہنا ہی ہے تو اس زندگی کی تیاری بہترین طریقے سے کرنی چاہیے. رہا 3 دن کا سوگ، جب ایک مسلمان دنیا سے فوت ہوتا ہے جاتا ہے تو شریعت کے اندر 3 دن کا سوگ رکھا ہے کہ 3 دن تم بیٹھو، لوگ آئیں گے، تعزیت کریں گے، اس کے لیے دعائے مغفرت کریں گے، تم انہیں یاد رکھو. اور 3 دن صرف 3 دن نہیں بلکہ 3 دن سے زیادہ بھی تم انہیں یاد رکھ سکتے ہو، ان کی قبور پر بھی جا سکتے ہو، تم ان کی فاتح بھی کر سکتے ہو، ان کو ایصال ثواب بھی کر سکتے ہو، ان کے لیے صدقات و خیرات بھی کر سکتے ہو. اور ان کے لیے ہمیشہ ہمیشہ خاص کر اولاد کے لیے میسج ہے کہ وہ اولاد جو نیک اولاد اس باپ نے ماں نے چھوڑی ہے، یعنی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اللہ تمہیں اولاد دے تو والدین کے اوپر 3 حقوق رکھے ہیں. ایک جب بیٹا بیٹی ہو تو اس کا نام اچھا رکھو، یعنی اسلامی نام رکھو، پہلی بات تو یہ. دوسرا، وہ جیسے بڑھنے لگے تو اسے علم نافع سکھاؤ، یعنی اسے ادب سکھاؤ، وہ با ادب بیٹا ہو، با ادب بیٹی ہو، وہ اپنے ماں باپ کی فرما بردار ہو. تیسرا کام یہ ہے کہ جب اولاد بالغ ہو جائے تو اس کا نکاح کر دیا جائے. اگر یہ والدین 3 حقوق ادا کر دیتے ہیں زندگی میں، پھر تو آسان ہے کہ والدین کے گزرنے کے بعد ان کی اولاد انہیں دعائے مغفرت میں یاد رکھتی ہے اور ان کے لیے ایصال ثواب کرتی ہے. صحابی رسول نے ایصال ثواب کیا. مفتی صاحب، لیکن یہ جو باتیں ہم کرتے ہیں، فیصلہ سنایا، باتیں ہم ضرور کرتے ہیں، والدین تو بہت ساری ہم نے دیکھا ہے کہ اپنا رول پلے کر کے چلے جاتے ہیں، لیکن اولاد کیونکہ اپنے کاموں میں اپنی زندگیوں میں اتنی زیادہ مصروف ہو جاتی ہے کہ انہیں پھر یاد نہیں رہتی. آپ اگری کر رہے ہیں میری اس بات سے کہ اکثر ایسا ہوتا ہے؟ سوشلی ہم جب دیکھتے ہیں اپنے گھروں میں صورتحال، لیکن اب بات کرنے میں چیزیں بالکل ڈیفرنٹ ہیں، لیکن اگر ہم اپنے گھروں کے اندر دیکھیں صورتحال، اب ایک چلے والدین کی مثال ہی لے لیتے ہیں، دادی دادا کو لے لیں، نانی نانا کو لے لیں، یہ سب سے کلوز رشتے نا، اس سے کلوز رشتے نہیں ہیں. کتنی دفعہ ہمارے جو چھوٹے ہیں، ہم سب کتنی دفعہ ان کی قبروں پہ جاتے ہیں اور جو ہے نا فاتحہ پڑھ کر آتے ہیں، یا قبر پر جانا بھی کس حد تک درست ہے، یا جو ہے گھر بیٹھ کر، خواتین کا تو ایک الگ ہی مسئلہ ہے، لیکن میں صرف اگر مرد حضرات کی بھی بات کروں تو وہ کتنی دفعہ جاتے ہیں اور جو ہے نا جا کر ان کو یاد کرتے ہیں. ہم 2 باتیں کر رہے ہیں اس وقت، ایک تو وہ لوگ جو بھول جاتے ہیں اور ایک وہ جو نہیں بھولتے. ایسا ہی ہے، بالکل ایسے ہی کریے، بالکل دونوں باتیں کر رہے ہیں. جو نہیں بھولتے ان کو بھی، ان کے لیے ٹریننگ کا بھی ہم طریقہ یہاں ڈھونڈ رہے ہیں، اور جو بالکل ہی بھول جاتے ہیں ان کو تربیت کیسے دی جائے یہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں. بالکل بات یہ ہے کہ یہ ہم نے، والدین نے اور اساتذہ نے، بچوں نے، ائمہ مساجد نے، حتیٰ کہ ریاست نے لوگوں کو اللہ کے قریب کرنا ہے. سب سے پہلے جو بات یاد رکھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ یہ زندگی کھیل تماشا ہے، اور یہ زندگی کو اللہ نے متاع الغرور کا ایک دھوکہ ہے. یہاں ایک سفر ہے جو عالم ارواح سے شروع ہوا اور اللہ کے پاس جا کے ختم ہوگا. یہ بات ذہن نشین رکھنا کہ اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. قرآن کہتا ہے کتنے مضبوط سے مضبوط قلعوں میں تم چھپ جاؤ، تمہیں موت نے آگے پہنچنا ہے، تم نے فوت ہونا ہے. جب یہ بات ہر ذہن میں ہوگی تو پھر وہ لوگ جو ہمیشہ ٹراما میں چلے جاتے ہیں، دکھ میں چلے جاتے ہیں، مصیبت میں چلے جاتے ہیں، وہ نہیں جائیں گے. جب ان کو پتہ ہوگا کہ کوئی چیز جب فوت ہو جائے، جب کوئی چیز گم ہو جائے، جب کوئی چیز ختم ہو جائے، تو اس وقت جو الفاظ رسول اللہ نے سکھائے، قرآن نے سکھائے، انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ ہم اللہ کے لیے ہیں بے شک، اور ہم نے اسی ہی کی طرف لوٹ کے جانا ہے. جب انسان اس یقین کے ساتھ کہ میں نے بھی ادھر ہی جانا ہے جہاں یہ چلا گیا، اور قبر پر جا کے جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مرنے والوں سے کلام کیا، السلام علیکم یا دیار اہل المؤمنین، تم پر اے قبروں والوں تم پر سلام ہو، انتم لنا سلف ونحن بالآخر، تم ہم سے پہلے چلے گئے، ہم بھی تمہارے پیچھے آ رہے ہیں. اب یہ بھی جانیں گے نا کہ کتنی دفعہ، کتنی فریکوینسی ہو کہ قبر جائے. 2 کالرز لے لوں پھر آپ یقیناً بتائیے گا ضرور. السلام علیکم، وحید خان صاحب ہمیں کال کر رہے ہیں. کیسے وحید صاحب، کیا سوال کریں گے؟
خیریت ہے. میرا سوال میڈم یہ ہے کہ جو لوگ ہمارے ریلیٹیو گزر جاتے ہیں, دوست گزر جاتے ہیں, ہم ان کے لیے قرآن شریف کی تلاوت کرتے ہیں, سورہ یاسین, درود شریف, قرآن شریف پڑھتے ہیں, تو ان کو جب ہم پڑھ لیتے ہیں تو ان کو جو بخشنے کا جو طریقہ ہے وہ کائنڈلی یہ علامہ صاحب سے تھوڑا بالکل پوچھ لیتے ہیں. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہے, مسز حنیفہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی, کیا سوال کریں گی؟ میں تو یہ سوال کرنا چاہ رہی ہوں کہ کیا ہم والدین کے لیے جو دنیا سے گزر جاتے ہیں ان کے لیے یہ دعا کر اللہ تعالیٰ جب ہم پڑھتے ہیں یا کوئی بھی ہو, کوئی ہمارا نیک عمل ہو, اللہ تعالیٰ جو ثواب ہے ہمارے والدین کے نام اعمال میں لکھتے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, دونوں. جی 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 بولیں. اور یہ جو سائیکیٹرسٹ صاحب آئے بیٹھے, کال ڈراپ ہو گئی, آواز بہت زیادہ کٹ رہی تھی. کوشش کیا کریں کہ کسی اوپن جگہ پہ جا کے کال کریں تاکہ آپ کی بات پہنچ سکے آسانی تک. اچھا, پہلے تو ذرا ہم جس پوائنٹ پہ بات کرتے ہیں اس کو کوئکلی کنکلوڈ کر لیں, پھر سوال ہوگا. میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ قبر پر جانے کی فریکوینسی کیا ہوتی ہے؟ ہم تو سالوں نہیں پوچھتے, ہم تو جا کے جو ہے نا ایک فاتحہ نہیں پڑھتے. آپ کی اس بات کو ڈاکٹر صاحب نے ایک ہی جملے میں ختم کر دیا تھا کہ جب زندوں کو بھول گئے, جن کو ہم اولڈ ایج ہومز میں چھوڑ آتے ہیں وہاں سالوں نے جاتے ہیں, تو آپ قبر کی بات کر رہے ہیں نا, چھوڑیں. وہاں پر جس کا فوت ہوتا ہے, جو لوگ جاتے ہیں دعا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ مومنین کو ثواب پہنچاتا ہے. یہ بدبخت اولاد ہے جس نے ماں باپ کا کھایا, ان کی وراثت لی, ان سے شناخت لی, ان سے پہچان لی, اور اب جب وفات پا گئے تو اتنے احسان نافراموش ہیں کہ اپنے والدین کی قبروں پر نہیں جاتے. اور اگر بالفرض کسی مصروفیت کی وجہ سے, دوری کی وجہ سے, فاصلے کی وجہ سے نہیں جا سکتے, تو ہر نماز میں ان کے لیے جو دعا کرتے ہیں, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب, والدین کے پاس حاضری لگ جاتی ہے. ہاں, یہ ہے کہ جب آپ جا کے قبر پر ان کو سلام کر کے وہاں جاتے ہیں تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ وہ زیادہ ان کی ارواح خوش ہوتی ہیں, ملاقات ایک زیادہ اچھی ملاقات ہو جاتی ہے. زندگی میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ پوچھ رہے ہیں ٹریننگ کیسے کریں, آقا علیہ السلام نے فرمایا اکثروا حازم لذات الموت, یعنی یہ زندگی کے جو لذات ہیں, مزے ہیں, ان کو ختم کرنے والی چیز کا زیادہ ذکر کرو, اور وہ موت ہے. موت کو یاد رکھنا, موت کا ذکر کرنا, موت کی حقیقت ایک ایک ذہن میں انکلکیٹ کر دینا, یہ اسلام کی بنیادی تعلیم ہے. اچھا مفتی صاحب, کوئکلی ذرا یہ بھی بتا دیجیے گا بریک پہ جانے سے پہلے کہ ایک تو جو بخشنے کا طریقہ ہے جو کالر ہمارے پوچھ رہے تھے وہ کیا ہے, اور پھر کہ جو ہمارے نیک اعمال ہیں وہ بھی ہم اس کا ثواب ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں اپنے ماں باپ کے لیے کہ ان کو پہنچے. جی, میں عرض کرتا ہوں, حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گئے اور عرض کیا, یا رسول اللہ میری ماں فوت ہو گئی ہے, مجھے آپ حکم دیں میں کوئی ایسا عمل کروں کہ اس کا فائدہ ان کو عالم جب جناب برزخ میں پہنچے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تم ایسا کرو, کنواں کھدواؤ اپنی ماں کے نام کا. وہ کنواں مدینہ منورہ میں کھدوایا گیا اور اس کا پانی آیا, پانی میٹھا تھا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خود اس کنویں کا پانی نوش فرمایا اور فرمایا ہاذہ لأم سعد, یہ کنواں سعد کی ماں کا ہے, یعنی لوگ یہاں سے پانی پیئیں گے, اسے ثواب عالم برزخ میں پہنچتا ہے. تو یہی ہمارے احناف کی ایک دلیل ہے ایصال ثواب کی. جو ہم صدقات و خیرات دنیا میں کرتے ہیں, قرآن پڑھتے ہیں, سورہ یاسین شریف پڑھتے ہیں, سورہ رحمان پڑھتے ہیں, سورہ واقعہ پڑھتے ہیں, سورہ دخان پڑھتے ہیں, سورہ کہف پڑھتے ہیں, اس کا ثواب یقیناً وہ موتا کو پہنچتا ہے. شرط نبی کریم علیہ السلام نے ایک لگائی, اور ایک حدیث ہے مشکات کی, انہو لو کان مومنا فَأَتَقْتُمْ عَنْهُ او تصدقتم عنہ او حججتم عنہ فبالغہ ذالک, تم اپنے مرنے والوں کے لیے صدقات و خیرات کرو, عمرے کرو, حج کرو. فرمایا شرط یہ ہے کہ وہ صاحب ایمان ہو, وہ مومن ہو, کلمہ گو ہو, تو پھر اس کو فائدہ پہنچتا ہے, یعنی ان چیزوں کا ثواب انہیں ملتا ہے. تو ہونا یہی چاہیے اولاد کو کہ اپنے مرحومین والدین کے لیے صدقات بھی کرے, خیرات بھی کرے, اور بھی کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم ان کے لیے دعائے مغفرت کرے. اور بھی ٹائم نہیں ہے تو 3 بار سورہ اخلاص اور 1 بار سورہ فاتحہ پڑھ کر کے ان کی روح کو ایصال ثواب کرے, تو یقیناً یہ سارا ثواب ان کو پہنچتا ہے. تعذیر الناس کے اندر ایک کتاب گزری ہے,
उसमें एक वाक़या हज़रत जुनैद बगदादी के जनाब मुरीद का मशहूर है। तो उन्होंने अपने कश्फ के ज़रिए से देखा मेरी माँ को आलम बरज़ख में अजाब हो रहा है, कब्र में वो जल रही है। याद रहे कि कब्र या तो जन्नत का बाग बनती है या फिर जहन्नम का वो गड्ढा बनती है। तो हज़रत जुनैद ने उनसे पूछा, जुनैद बगदादी ने क्यों रोते हो? कहा मेरी माँ को अजाब हो रहा है। तो फरमाया उनके पास 1,05,000 कलमे का सवाब था, यानी पढ़ा हुआ था, उन्होंने बख्शा। फिर वही नौजवान जो रो रहा था वो यकायक मुस्कुराने लगा। पूछा अब क्या हो रहा है? फरमाया कश्फ के जरिए से देख रहा हूं कि मेरी माँ की कब्र जन्नत का बाग बन चुकी है, यानी वो जन्नत में उस समय चलते हुए देख रहा हूं। बिल्कुल बेशक, बहुत ही खूबसूरत बात है कि सवाब पहुंचता है और करना चाहिए, यही मोमिन बरहक है कि औलाद जो पढ़ती है वो माँ बाप को या अपने बुजुर्गों को जो बख्शती है वो उसका सवाब पहुंचता है यकीनी तौर पर। अब ये भी हम कैटेगोरिकली बात करेंगे, हम ब्रेक, क्योंकि हमें यहाँ पर लेना है। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो ज़रा इस नुक्ते पर भी बात करेंगे कि किसका पढ़ा हुआ, किसका कौन सा अमल जो है वो पहुंचता है। सिर्फ हम औलाद और माँ बाप की बात कर रहे हैं, उस पर भी ज़रा कैटेगोरिकली जानने की कोशिश करेंगे कि हम देखते हैं कि महफिल में बहुत ज़्यादा जो है वो पढ़ा जाता है, तो उसका सवाब किस तरीके से पहुँचता है, होता है नहीं होता है, उस पर भी बात करेंगे। और एक और चीज़ मुआशरे के हवाले से कि बहुत सारे लोग हमने देखे हैं कि इस तरह के वाक़यात के बाद डिप्रेशन में चले जाते हैं और किसी को बताते नहीं हैं, रोते नहीं हैं, सकते की हालत तारी हो जाती है, अपना गम शेयर नहीं कर पाते। तो उन लोगों के साथ क्या होता है और उन्हें कैसे निकलना है इन सारी चीज़ों से, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद रहिएगा, ब्रेक लेके हाजिर होते हैं। वेलकम करेंगे आपको ब्रेक के बाद, और जिस नुक्ते से छोड़ के गए थे वहीं से पिक कर लेते हैं। और बात ये हो रही थी कि बहुत सारे लोग इमरान साहब की जन्नत चले जाते हैं डिप्रेशन के अंदर कि जनाब अब ख़ास तौर पे ख़वातीन सख्ता तारी हो जाता है, खामोश हो जाती हैं, कुछ लोगों से तो रोया भी नहीं जाता है। और ये मर्द हजरात के साथ भी होता है कि रो नहीं सकते, एक्सप्रेस नहीं करते हैं, बहुत सारे लोग ज़ब्त कर लेते हैं। तो ये डिप्रेशन की तरफ लीड करता है और फिर इस कैफियत से निकला कैसे जा सकता है, या निकाला क्योंकि आप खुद उस वक्त इस इमोशनली इतने स्ट्रांग नहीं होते कि आप निकल आएंगे जी फ़ौरन, खुद ही आपने कोई बटन ऑन किया निकल। दूसरे लोग कैसे काउंसिल कर सकते हैं, निकाल सकते हैं? बात बड़ी ज़बरदस्त है और ये मैंने होते हुए देखा कि अमूमन असल में ये होता उनके साथ है जो अचानक कोई डेथ ऐसा ही है, और बिल्कुल वहम गुमान में नहीं होता कि अचानक वजह रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट में डेथ हो गया, या कॉलेज गए हुए हैं तो घर में फ़ोन आ गया कि जी उनका डेथ हो गई। तो वो एक बहुत बड़ा ट्रॉमा होता है। एक बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि जब आदमी इस तरह के स्ट्रेस में चला जाता है और बकौल आपके के सख्ते में चला जाता है, एज ए टाइम पासेस, वक्त जो है वो सबसे बड़ा मरहम है, वो ख़ुद ब खुद उससे निकल के आते हैं। अच्छा, कुछ लोग जो होते हैं उनकी नींद बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, तो उस वक्त जो है वो नींद के लिए कोई दवा वगैरह दी जा सकती है और उसके साथ उसको कंसोल किया जा सकता है। लेकिन हमारी कोशिश ये होती है कि धक्का दे के उसको वापस लाइफ में लाया जाए। वो ख़ुद ब खुद एक ट्रांजिट पीरियड होता है जिसमें से वो निकल आते हैं और वो फिर अल्टीमेटली आपको पता है कि वो हील हो जाता है। लेकिन बाज़ लोग जो हैं वो इस स्ट्रेस को बहुत ज़्यादा ले लेते हैं और उस स्ट्रेस की वजह ये है कि उनका जो बिलीफ सिस्टम है वो बड़ा कमज़ोर होता है। मैं आपको दो बातें बताना चाहता हूँ, बहुत ज़रूर बात है बिल्कुल, और वो ये है कि जिस तरह से हमारे दोनों प्रोफेसर मुफ्ती साहब ने बात की है कि वालिदैन के लिए दुआ करने की ये सवाब है, मैं तो प्रैक्टिकली एक बात करना चाहता हूँ। बिल्कुल, प्रैक्टिकल बात ये है कि आपकी ज़िंदगी का हर रोज़ जो है वो वालिदैन की मग़फ़िरत की दुआ है। आप जैसा अमल करते रहेंगे, लोग आपकी वालिदैन के लिए दुआ भी करते रहेंगे और आपके अमल से उनको फ़ायदा भी पहुंचता रहेगा। तो फिर रोज़ाना जो है वो आपका अमल ऐसा होना चाहिए कि लोग ये कहें कि भाई ये किसका बच्चा है, ऐसा जो ही मुनाफा दे। अच्छा, मैं अपनी एक फैमिली की एक बात ज़रूर आपसे शेयर करूँगा। मेरे वालिद साहब और मेरे दो चचा मेरी दादी की डेथ के बाद तकरीबन कोई 35 साल तक रोज़ कब्र पे जाते रहे, रोज़ाना। ये कोई आसान और ये बड़ा एक मिसाल है। और वो बड़े भाई जो हैं वो दोनों भाइयों के साथ जाते थे, कहते थे हम उनसे बात करते हैं। तो ये अटैचमेंट ऐसे नहीं हुई, अटैचमेंट ये हुई है कि जो वालदा थी और जो वालिद थे उनके, वो भी इसी तरह पूरी ज़िंदगी उन्होंने इनके साथ गुजारी। जब माँ बाप मोबाइल फ़ोन और टीवी पे लगे रहेंगे, बच्चों को दूर रखेंगे, तो बच्चे तो दुनिया में उनके साथ नहीं हैं।
تو ان کے جانے کے بعد کیسے ہوں گے؟ تو یہ میں بالکل درست کہہ رہے ہیں، بالکل. تو بات وہی آ گئی کہ پھر وہی والی بات آ گئی کہ ٹریننگ، ہاؤ ٹو ٹرین. یہ بہت اچھی بات ہے ماں باپ کے اوپر جو آپ نے کی بھائی، انہوں نے ماں باپ یہ اس پہلو کو تھوڑا سا میرا سوال ریفائن کر لینے. ماں باپ اس چیز کو یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ اب ہم بڑھاپے میں آ گئے، اب ہمارے جو ہے وہ جانے کا وقت ہے، تو اب ہم اپنے بچوں سے ایکسپیکٹ کریں وہ ہمارے ساتھ بیٹھیں، ہمارے ساتھ وقت دیں، اور جب ہم اس دنیا سے رخصت ہو جائیں تو وہ ہمارے ایصال ثواب کے لیے کام کریں. جبکہ ماں باپ کے پاس اپنی زندگیوں میں وقت نہیں ہے کہ انہوں نے بچوں کو وقت دیا، ان کے ساتھ بیٹھے، ان کو کاؤنسل کیا ہو، ان کی تربیت پہ کام کیا ہو. ایکچولی یہ میں جو بات ہے اس میں پہلے ایک بات میں اور ایڈ کرنا چاہتی ہوں، اسی کی کنٹینیوشن میں. ہم اپنے بچوں کو شادیوں پہ لے کے جاتے ہیں، پارٹیز میں لے کے جاتے ہیں. ہم اپنے بچوں کو یہ نہیں کرتے کہ کسی کی فوتگی ہو گئی وہ کہتے ہیں کہ یہ بچے ڈریں گے، بلکہ میں یہ بات سمجھتی ہوں کہ یہ ہمیں پریکٹیکلی ہمیں اپنے اولاد کی یہ ٹریننگ کرنی چاہیے. بینگ اے سٹیزن ہمیں یہ ٹریننگ کرنی چاہیے کہ ان کو فوتگی پہ بھی اسی طرح لے کے جائیں. اٹ از اے سیریمنی، تاکہ وہ سیریمنی یہ ہے کہ وہ آپ سے جدا ہو رہے ہیں، آپ ان کو اچھے طریقے سے رخصت کریں. پھر اس پہ ایک شعور کی بچوں کے ذہن میں ایک تربیت آتی ہے کہ ہمیں یہاں پہ سے جانا ہے. تو وہ بچہ جو بھی عمل کرے گا، وہ انسان جو بھی عمل کرے گا، وہ اپنے جوان ہونے تک اس میں اس کے ذہن میں یہ چیز ہوگی کہ ہمیں جانا ہے. ایک بات تو یہ ہو گئی، ایک یہ والے نقطہ جب دیکھ رہے ہیں کہ بچوں کو ہم لے کر نہیں جاتے میتوں پہ اور تدفین کے وقت، تو بچوں کو تو پتہ ہی نہیں. جب گھر میں سے کوئی بندہ رخصت ہوتا ہے تو وہ شوق میں جاتا ہے. وہ جب شوق ہوتا ہے پھر وہ شوق ہوتا ہے. اچھا اس میں دوسری بات وہ شوق ہوتا ہے، وہ تو ہم نے کرنی ہے. چونکہ میرا یہ بھی ایک پوائنٹ ہے کہ ہمیں یہ کرنا چاہیے، چونکہ ہمارے ان پروگرامز کا یہ بھی ایک فائدہ ہونا چاہیے. واٹ وی ہیو ٹو ڈو، یو نو، ہمیں اپنے آپ میں جو ہمارے ایکسپیرینسز ہیں ان کو ہم کیسے کریں. اچھا دوسری بات یہ ہے، اس میں ایک اور بات یہ ہے کہ یہ جو موت ہے، ہم ان لوگوں کا جو اس چیز سے نہیں نکلتے، ان کے لیے جو میرا پرسپیکٹیو یہی ہے کہ اس میں ہم اپنی اتنی خوبصورت یاد چھوڑ کے جائیں کہ اس یاد کے سہارے انسان یہ سمجھے کہ وہ جو یاد ہے، دیکھیں آپ کی ایک اچھی یاد ہوگی نا، آپ نے ایک اچھا وقت گزارا ہوگا، وہ آپ کے لیے ایصال ثواب بھی بن سکتا ہے. یعنی آپ اٹھتے بیٹھتے اس شخص کی تعریف کریں گے، اس کو اگر زبان سے نہیں بھی بعض دفعہ کر سکتے، آپ ہمیشہ اس سحر میں رہیں گے کہ میں نے اس کے ساتھ یہ وقت گزارا. آپ کی فرینڈ ہے، آپ کا ماموں ہے، چچا ہے، یا کوئی بھی شخص ہے، ہمیشہ ایک اس کی اچھی یاد رہے گی، تو وہ یاد ایک بہار بن جاتی ہے. اس لیے ہمیشہ یہ کوشش کیجئے کہ اپنی اس زندگی میں یہ ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ اتنی دور اپنے زندہ جو ہمارے عزیز ہیں ہم ان کو نہ مار دیں. اس لیے چونکہ ہم ایسے لوگوں کو بھول جاتے ہیں، ایسے رشتوں کو بھول جاتے ہیں جو کہ ہم ان کو دفن کر دیتے ہیں زندگی میں. تو اس لیے چونکہ وہ اچھی یاد نہیں چھوڑتے، وہ جب چلے جاتے ہیں تو ہم ان کو ان الفاظ میں نہیں. بات ہوئی نا کہ آپ اپنے لیے کیا تیاری کر کے جا رہے ہیں، آپ دوسروں سے تو بیش بہا ایکسپیکٹیشنز لگا رہے ہیں، چاہے وہ آپ کی اولاد ہی ہو. لیکن بھائی اپنے انتظام خود کرنا ہے. آپ کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات اسی لیے بنایا کہ اپنا انتظام کر کے وہاں پہ پہنچا، اور بھیجا اسی لیے گیا کیونکہ ہم نے آغاز میں بھی یہی بات کی کہ زندگی اسی لیے دی گئی ہے کہ جناب اپنے دائمی زندگی میں جانا ہے. دس از جسٹ اے فیز. اس فیز میں تیاری کرنی ہے. ہم تیاری کا ملبہ دوسروں پہ ڈال کے اور جنا کہتے ہیں چلو بھیا چلاؤ کا وقت آ گیا. سوری ٹو سے بٹ یہ ہماری پریکٹیکل اپروچ ہے. وہی والی بات کہ دوسروں کے کندھے پہ رکھ جاتے ہیں. اب میت یہاں پر رکھی ہوئی ہے اور جناب وہ اہل محلہ موجود ہے، رشتہ دار موجود ہیں، عزیز و اقارب موجود ہیں، اور جناب وہ آخری وقت میں جنا سپارے لے کے کھڑے ہوتے ہیں اور وہ جو سب پڑھ دیتے ہیں اس وقت. ٹھیک ہے 20 قرآن پاک پڑھ دیے، یہ بخشوا دیں، 1.5 لاکھ کلمہ پڑھ دیا، وہ بخشوا دیں. ایک تو تعداد کیا تعین کرنا ضروری ہے. دوسری چیز یہ بڑا اہم نقطہ ہے. اب میرے شاید سوال میں بھی مجھ سے کوتاہی ہو جائے لیکن میں کوشش یہی کروں گی کہ ان باؤنڈریز کو رکھیں. کچھ لوگ اکثر اوقات میت کے قریب کھڑے ہو کر سورہ واقعہ، سورہ ملک اور جو ہے سورہ یاسین وغیرہ پڑھ رہے ہوتے ہیں جس میں اولاد نہیں ہوتی کیونکہ وہ اس ایموشنل ٹراما میں ڈرین میں موجود ہوتی ہے. لیکن یہ بھی میں یہاں پر کہوں گی کہ بہت ساری جگہ پر اب یہ اویئرنیس آ چکی ہے کہ بچے بجائے رونے دھونے کے یا بڑے ہمارے رونے دھونے کے پڑھ بھی رہے ہوتے ہیں. یہ بھی دیکھا گیا ہے. لیکن پروفیسر صاحب اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ ہوتا ہے اس کا ثواب پہنچتا ہے. یہ جو ہم گھر والے تو جناب رونے دھونے میں مگن ہے، اہل محلہ پڑھ رہا ہے اور کہہ رہے ہیں کہ جی اس کا ثواب پہنچ جائے اور جو ہے نا 1.5 لاکھ کلمہ پڑھ لیا. میں آپ کو بات بتاؤں، 2-3 باتیں، کافی ساری باتیں اکٹھی ہو گئیں. ایک تو یہ کہ
جب فانی چیزوں کے ساتھ دل لگاتے ہیں نا پھر یہ ٹرومے شرمے آتے ہیں. محبت ہونی چاہیے لیکن ہر چیز ہمارے والدین ہماری اولادیں ہماری دنیا سب اللہ کی امانت ہے ہمارے پاس. اور جب وہ خالق اپنی امانت واپس لے تو زندہ چیز کے گھر سے جانے کا دکھ ہوتا ہے لیکن یہی سمجھے کہ جس کی ہے اس کے پاس چلی گئی. بالکل ایسا ہی ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ کچھ اچھی روایات ہمارے معاشرے میں آج بھی موجود ہیں. اگر کچھ لوگ پاس کھڑے ہو کے قرآن پڑھتے ہیں ایسے ہیں. ہمارے ہاں لوگوں نے دین کے معاملات میں بھی بعض اوقات اختلافات پیدا کر دیے نا. سمجھ نہیں آتی ہے کہ ہم پڑھے لکھے آدمی کو کہ جی اس وقت کوئی پڑھنے لگ گیا تو کوئی جائز اور ناجائز کی بحث چھڑ جاتی ہے. آپ دیکھیں کہ ایک اچھا کام ہے قرآن پڑھ رہی ہیں. قرآن کوئی بھی پڑھ رہا ہو جہاں قرآن پڑھا جا رہا ہو وہاں اللہ کی رحمتیں آتی ہیں. خواہ وہ کوئی اپنا پڑھے خواہ وہ کوئی غیر پڑھے. جو قرآن پڑھے گا اللہ کا کلام وہاں فرشتے اتریں گے اور اس میت کو اس کا فائدہ ہوگا. وہ پڑھنے والا خواہ کوئی بھی ہو. حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حدیث صحیح ہے امام حاکم نے اس کو روایت کیا کہ انہوں نے ایک شخص کی طرف سے قرض ادا کیا. کوئی شخص تھا ان کا واقف کار نہیں تھا. قرض ادا کر دیا. حضور علیہ السلام نے فرمایا اس کی چمڑی کو اب سکون مل گیا. یعنی کسی غیر کی طرف سے اس پر کوئی ثواب پہنچا دینا. کوئی بھی مسلمان تو غیر ہے ہی نہیں. اللہ نے تو انما المؤمنون اخوۃ مومنین کو تو آپس میں بھائی بھائی بنا دیا. ایک اسلامی بھائی چارہ اسلامک بردرہڈ یہ جو ایک ریلیشن شپ ہے کہ ایک انگلی کٹ جائے تو ساری انگلیوں کو درد ہوتا ہے. میرا ایک مسلمان بھائی فوت ہو گیا اس کا میرے پاس ساتھ اگر کوئی بلڈ ریلیشن نہیں ہے تو میرا مسلمان بھائی ہے ہمارا اسلام کا رشتہ ہے. میرا اس کے لیے دل دکھتا ہے. اور یہ جو ہے نا ہم طریقوں میں پڑ جاتے ہیں. عام بندے تو مولانا ڈھونڈنے لگ جاتے ہیں کہ کسی خاص طریقے سے ثواب پہنچائیں گے پھر ہی جائے گا. کوئی لفافہ بند کرنا پڑے گا ایڈریس لکھنا پڑے گا. دل سے اللہ کو ایک بار کہہ دیں میرے مولا کریم یہ جو میں نے پڑھا میرے پڑھنے کو نہ دیکھ میں کمزور ہوں. جو اس کلام کا عظمت ہے مقام ہے مرتبہ بہت ہے مولا کریم اس کا ثواب اسے پہنچا. اور ایک بات سن لے ساری مخلوق امت کو بخش دیں. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک کروڑوں لوگ فوت ہوئے. اب سنیں ذرا بات مزے کی ہے. آپ نے اربوں لوگوں کے ساتھ نیکی کر دی جو لوگ فوت ہو چکے ہیں. آپ نے جب ان کو ثواب پہنچایا تو ان کے ساتھ نیکی کر دی. آپ کو خود کیا ملا اربوں لوگوں کے ساتھ نیکی کرنے کا ثواب مل گیا آپ کو. سبحان اللہ ماشاءاللہ. ہم یہ بھی کہتے ہیں نا کہ میں چاہوں گی اسلامک اسکالرس پہ بعد میں گفتگو کریں. پہلے ہم ذرا اس کو یہاں سے ایسے رکھیں کہ اکثر ایسا ہوتا ہے ڈاکٹر عمران اور بینا صاحبہ سے بھی بات کریں اس بارے میں کہ لوگوں کے ساتھ جب ان کے پیارے گھر سے گزر جاتے تو ان کو محسوس ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ان کی فیلنگ آتی ہے کہ وہ ہیں گھر میں وہ آتے ہیں وہ موجود ہوتے ہیں پھر خوابوں میں بھی آتے ہیں. کیا ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب یہ واقعہ ایسا تو یاد آ رہی ہوتی کچھ کہنا چاہ رہے تو کہتے ہیں کہ جناب شاید جو ہے والدہ کچھ ہماری کمیونیکیٹ کرنا چاہتی ہیں بار بار خواب میں آ کے ایک ہی بات کا اشارہ دے رہی ہیں. Is that true? مائنڈ سائنس کیا کہتا ہے؟ پریکٹیکلی تو بات یہ ہے کہ اس طرح کی کوئی چیز ہے کہ فیلنگز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. جس طرح خواب بھی وہی ہوتے ہیں جو دن میں آپ سوچتے ہیں شام کو خواب میں وہ آ جاتا ہے. اگر آپ دن بھر اپنی والدہ کو یاد کرتے رہتے ہیں ان کے بارے میں ڈسکس کرتے رہتے ہیں تو وہ فیلنگز اس طرح کے آ چکی ہوتی ہیں. اچھا میں ایک اور بات جو بہت ضروری بتانا چاہتا ہوں. دیکھیے ایک حدیث رسول اللہ علیہ وسلم ہے وہ اگر ہم سمجھ لیں تو بہت ساری چیزیں کو آسانی ہو جاتی ہے اور یہ سائیکیٹری سے ریلیٹڈ بات ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہے کہ اگر تم صبح اٹھو اور تم صحت مند ہو اور تمہارے پاس جو ایک دن کے زیادہ راہ ہو تو تم دنیا کے صحت مند اور امیر ترین آدمی ہو. تو ایک دن کی زیادہ راہ کا مطلب یہ ہے کہ زندگی صرف ایک دن ہے. اگر ہم یہ سمجھ لیں کہ آج ہی کی زندگی ہے تو پھر ہم کل کے لیے نہ روئیں اور یہ جو چلے جاتا ہے اس کے چکر میں نہ پڑیں تو پھر وہ ٹراما کم ہو جاتا ہے کہ بھائی زندگی تو صرف ایک دن ہے. یہ بہت کلیئر ایک میسیج ہے. اور جہاں تک خواب میں آنے کا تعلق ہے آپ کو پتہ ہے خواب جو ہے وہ وہی بات ہے کہ پورا دن جو آپ سوچ رہے ہیں اسی طرح سے آپ کے خوابوں میں آتے ہیں. اور جو فیلنگز ہیں اس کا ایک چھوٹا سا مثال میں دوں اور یہ مجھے کریکٹ کریں گے اپنے پروفیسر حضرات دونوں جو بیٹھے ہوئے مفتی صاحب کہ میری والدہ کا انتقال ہوا کراچی میں اور میرا جو بیٹا تھا وہ تھا اس وقت 2 سال کا اور بیڈ پہ لیٹا ہوا تھا. جس وقت انتقال ہوا میں اپنی والدہ کے پاس تھا اور وہ بچہ یہاں لاہور میں تھا تو اس نے چھت کی طرف دیکھ کے کہا دادو دادو. تو یہ ایک ایسی چیز ہے جو حیران کن تھی جو اپنی زندگی میں نے فیل کی. میری بیگم کا فون آیا کہ
क्या हुआ है, तो मैंने कहा जी इंतकाल हो गया। अच्छा, अक्सर ऐसा होता है, दिल घबरा रहा होता है, इसका मतलब ये सुबह से मेरा दिल ये घबरा रहा है मेरा। ये आपने ये जो ये सवाल है, ये मेरा बल्कि बड़ा फेवरेट टॉपिक है, क्योंकि इसमें वो जैसे आप बार बार एक चीज़ की तरफ तवज्जो दिला रहे हैं, खुदा से मोहब्बत, खुदा की कुर्बत और खुदा को हर वक्त अपने साथ महसूस करना। वो ये कितना बड़ा हिसार है जिसके अंदर अगर आप रहें तो आपको कोई चीज़, किसी चीज़ से भी खौफ नहीं आता। यानी मौत का खौफ हम लेते हैं, मौत से मोहब्बत करनी सीखें। ये मैं इसलिए ये बात करती हूँ, अगर हम मौत से मोहब्बत करेंगे तो हम ज़िंदगी से खौफज़दा रहेंगे, क्योंकि ज़िंदगी से खौफज़दा होकर अगर हम ज़िंदगी गुजारें तो फिर हमारी ज़िंदगी में परहेज़ भी होगा, हमारी ज़िंदगी में बहुत सी गलतियों का एहतमाल कम होगा। ये देखें, हमें चूँकि आज की ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो दुनिया है, इसके अंदर मौत बरहक है। कोई चीज़, कोई साइंस, कोई टेक्नोलॉजी इसको नहीं हटा सकती। और जहाँ तक मेटाफिजिकल की बात है, खुदा को हमने दीदार के लिए हमें मरना पड़ता है। अच्छा, जब सोच ऐसी हो तो फिर मौत देखना, अगर हमें मरना पड़ता है, अच्छा वो मरना, अगर इसका मतलब क्या हुआ कि मौत कितनी खूबसूरत चीज़ है, इसको अपनी ज़िंदगी के साथ साथ महसूस करें और साथ लेके चलें, तैयारी भी करें। क्विकली बता दीजिएगा, ये जो सवाल था कि घर में वालिदैन महसूस होते हैं, बच्चे महसूस होते हैं, अज़ीज़ व अक़ारिब महसूस होते हैं, ये और फिर कि पता चल गया, फीलिंग आ गई, ये हकीकत होता है, अल्लाह की तरफ से ही होता है। ये कोई एक मेटाफिजिकल दुनिया काम कर रही है। बसा औकात मैं यहाँ से जाऊँ, घर बताए बगैर भी मेरी अम्मी को महसूस हो रहा था कि मेरा बेटा आ रहा है। सफ़र में कोई वक्त था, ख़त लिखते थे, टेलीफोन नहीं थे आमतौर पर, तो अम्मी को अंदाज़ा हो जाता था कि बच्चा मेरा आ रहा है। ये अल्लाह की तरफ से है। बाज़ का छोटे बच्चों को होता है, बाज़ का तो आपके घर के जानवर बोलने लग जाते हैं और उस दिन कोई हादसा उनको खबर पहले मिल जाती है। ये अल्लाह की तरफ से है, इसमें कोई इनकार नहीं है, ये चीज़ें पॉसिबल है। एक चीज़ ये बहुत बड़ी ज़बरदस्त बात की मैडम ने, और इस तरफ तवज्जो दिलानी चाहिए। कुरान पाक कहता है, कुल या अय्युहल्लज़ीना हादू इन ज़अमतुम अन्नकुम औलियाउल्लाहि मिन दुनिन नास फतमन्नवल मौत। यहूदी कहते थे कि हम अल्लाह के महबूब हैं और उसके बेटे हैं। अल्लाह ने फरमाया तुम्हारी मोहब्बत का अभी टेस्ट कर लेते हैं। अगर तुम कहते हो कि तुम अल्लाह के दोस्त हो तो मौत की तमन्ना करो। क्यों? इंसान के लिए अद्दुनिया सिजनुल मुमिन व जन्नतुल काफिर, दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है। जो कैद खाने में खुश हो उससे बड़ा कोई बेवकूफ़ है? कैद खाने से निकलना ये तो आज़ादी है। कब्र में पहुंच के आपको रसूलुल्लाह की ज़ियारत होती है, आपको अल्लाह से मुलाकात होती है। और हमारा फिनोमेना बिल्कुल डिफरेंट है कि कब्र कैद है और ज़िंदगी जो है ना वो आज़ादी है। क्या ही खूबसूरत बात है, इसके आगे कोई बात ही नहीं है कि आपने अपना जो परसेप्शन है उसको बदलने की ज़रूरत है, अपने दिमाग को ओपन करने की ज़रूरत है, सोच को ओपन करने की ज़रूरत है। नहीं समझ में आए, प्रोग्राम दोबारा यूट्यूब पर देखें, सोचें, समझें और अपनी तस्हीह करें। आज हमारी भी तस्हीह हो गई। हम यहाँ पर क्योंकि प्रोग्राम का वक्त ही ख़त्म हो गया है, तो आप हम सबको अपनी दुआओं में याद रखिएगा, अपने मरहूमीन को अपनी दुआओं में याद रखें, उन्हें इसाले सवाब बख्शें, आपको नेकी का सिला मिलेगा। अपने तमाम मेहमानों का सदके दिल के साथ बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत सैर हासिल गुफ्तगू। हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।